اعوذ باللہ السمیع العلیم العظیم الحفیظ بوجہ الکریم وسلطان القدیم من الرجس الخبیث المحبس الشیطان اللعین الرجیم وقبیلہ ونفقہ ونفسہ وحمزہ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام نبیوں کے سردار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور تمام مذاہب کے سردار دین اسلام کے پیروکاروں، سلام علیکم، رحمتیں ہوں آپ کو، آپ پر اور برکتیں ہوں۔ ھذا رحمۃ من ربی، گفتگو جو ہے وہ 83 مرحلہ میں داخل ہو گئی، اور آج اس ہستی کا نام جو ہے امام موسیٰ الکاظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ پر سلامتی، آپ پر رحمتیں، آپ پر برکتیں۔ تاریخ ولادت جو ہے وہ 7 صفر جو محرم کے بعد آتا ہے، یعنی اسلامی کیلنڈر کا دوسرا مہینہ، اس کی 7 تاریخ، 128 ہجری، 7 نومبر 745 عیسوی، اور تاریخ وصال آپ کی، بلکہ شہادت کہنا چاہیے، 25 رجب 183 ہجری، 31 اگست 799۔ ٹوٹل عمر جو ہے وہ آپ کی 54 سال 6 مہینے بنتی ہے۔ اصل میں ہوتا کیا ہے کہ میں پہلے عرض کر چکا ہوں کہ راؤنڈ فگر جو ہے وہ بیان کر دیا جاتا ہے، وہ 1-2 مہینے پیچھے، 1-2 مہینے آگے، پہلے سال میں کچھ، آخری سال میں چھوٹ جاتے ہیں۔ تو آپ کی عمر جو ٹوٹل ہے وہ 54 سال 6 ماہ بنتی ہے، کیونکہ آپ پیدا ہوئے 188 ہجری کے سفر میں، 1 مہینہ اس سال میں کم ہوا۔ اچھا، تو وہاں ایک مہینہ ڈالا تو سال پورا کیا۔ 183 ہجری کے رجب میں آپ کا وصال ہوا، تو 183 کے آپ 7 ماہ جیے، کیونکہ آخری سال کے 7 ماہ ہیں، تو 7 میں سے 1 لے کر وہ پہلا پورا کیا، تو 54 سال 6 ماہ جو ہے وہ آپ کی عمر بنتی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ظاہری طور پر پردہ فرمانے سے 138 سال بعد امام موسیٰ کاظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدا ہوئے۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے 67 سال بعد آپ پیدا ہوئے، اور 2015 میں آپ کو دنیا سے گئے ہوئے 1216 سال ہو چکے ہیں۔ امام باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو 1272 سال ہو چکے ہیں 2015 میں، امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو 1250 سال ہو چکے ہیں، اور امام موسیٰ کاظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو 1216 سال جو ہیں وہ ہو چکے ہیں۔ آپ کا روضہ مبارک کہاں ہے؟ آپ کا روضہ مبارک ملک عراق آج کا جو ہے، اس کے شہر بغداد کے علاقہ کاظمین کے اندر ہے۔ حب اولاد علی اصل مسلمانی۔ میں ایک چین پڑھا کرتا ہوں برکت کے لیے۔ امام رضا بیان کرتے ہیں اپنے والد موسیٰ کاظم سے، امام موسیٰ کاظم بیان کرتے ہیں اپنے والد امام جعفر سے، امام جعفر بیان کرتے ہیں اپنے والد امام باقر سے، وہ بیان کرتے ہیں اپنے والد امام زین العابدین سے، اور وہ بیان کرتے ہیں اپنے والد گرامی امام حسین سے، وہ بیان کرتے ہیں اپنے والد گرامی مولا علی شیر خدا سے، اور وہ بیان کرتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جبریل علیہ السلام نے کہا، اور جبریل علیہ السلام کو اللہ نے کہا، جاؤ میرے نبی سے جا کے کہہ دو، انی انا اللہ لا الہ الا انا فعبدنی من جعانی منکم بشہادت ان لا الہ الا اللہ بخلاص دخل فی حسنی ومن دخل فی حسنی آمنا من عذابی۔ یہ چین بھی زبردست ہے اور بیان بھی بڑا زبردست ہے۔ آپ کا نام موسیٰ ہے، آپ کا نام موسیٰ کیوں رکھا گیا اور کس نے رکھا، اور موسیٰ کا مطلب کیا ہے، بس جاننا چاہیں گے نا تینوں باتیں۔ تو موسیٰ جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کے پیغمبر کا نام ہے۔ اللہ کو جو نام محبوب ہیں جانتے ہو کون کون سے؟ محمد، احمد، عبداللہ، عبدالرحمن، اور اس کے بعد انبیاء کے نام اللہ تعالیٰ کو بڑے پسند ہیں۔ تبھی تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ان کو مینشن کیا، عیسیٰ، موسیٰ، یعقوب، ایوب، ابراہیم علیہ السلام، اسحاق، آدم۔ اب موسیٰ کا معنی کیا ہے؟ تو موسیٰ اگر عربی زبان کا لفظ ہے مانا جائے تو ماسا یا موسو ماسن سے موسیٰ ہوگا۔ تو موسیٰ کا معنی کیا ہوگا؟ سر مونڈنے کا آلہ، جس کے ساتھ سر کی شیپ بنائی جاتی ہے، تو اس کی جمع آتی ہے مواسن۔ کچھ بات سمجھ میں آئی؟ اگر لفظ موسیٰ کو عربی مانا جائے، اور اگر عبرانی زبان کا لفظ ہو تو پھر یہ موشے کا معرب ہوگا، یعنی موشے سے عربی میں موسیٰ جو ہے وہ بنا کر استعمال کیا گیا۔
इब्रानी जुबान में मुशै, ये मैंने इब्रानी में हीब्रू जिसे कहते हैं, हीब्रू के अंदर ये मैंने प्रोनाउंसिएशन सुने, मुशै का माना होता है खींच कर निकाला हुआ। तो मूसा अलैहिस्सलाम को मुअर्रब जब बनाया गया है तो ये असल में मुशै है। क्यों? इसलिए कि आपकी वालदा मोहतरमा ने ताबूत के अंदर डालकर आपको पानी में बहा दिया था। फिर हजरत आसिया अलैहिस्सलाम, आपने अपनी लोडियों से यह कहा कि जाओ इस ताबूत को दरख्तों के झुंड से खींचकर निकाल लाओ, तो वो निकाल कर आपको निकाला गया, बाहर लाया गया, तो इसलिए नाम पड़ गया मूसा। तो फरहंगे असफिया में है कि मुंह का माना है ताबूत और सा का माना है पानी। तो चूंकि आपको वालिदा ने ताबूत में डालकर पानी में बहा दिया था, हजरत आसिया ने जब ताबूत समेत निकाला अपनी नहर से तो नाम हो गया मूसा। मिलते जुलती ही हैं, बस जरा अल्फाजों की तब्दीली है, बेसिक कोई चीज है। मकामा तहरीरी की शरह में मैंने पढ़ा कि आपका ताबूत जो है वो तैरता तैरता, ये जो खुद बनाई जाती है ना नहरें, तो इसके गिर्द दरख्त भी होते हैं, पुराने दौर के अंदर होते थे, तो वो तैरते तैरते दरख्तों और झाड़ियों में जाके फंस गया। हजरत आसिया अलैहिस्सलाम बाद में मुसलमान हो गई थी, फिर उनकी जो बीवी, इन्होंने लौंडियों से यह कहा कि जाओ ये ताबूत को दरख्त से निकाल कर लाओ। इब्रानी में मूसा हुआ और मुअर्रब हुआ तो फिर मूसा हुआ। लफ्ज मूसा हारून अलैहिस्सलाम के छोटे भाई हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए इस्तेमाल हुआ। अल्लाह ने यह नाम कुरान मजीद में 136 मरतबा जो है वह बयान किया, 136 मरतबा। अल्लाह अकबर जल्ला शान, देखिए जरा जानिबदारी तो नहीं है ना। और हमारे नबी जिनके ऊपर कुरान मजीद उतरा है, मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपका नाम कुरान मजीद के अंदर टोटल मोहम्मद 4 मरतबा है, लफ्ज मोहम्मद 4 मरतबा है, और मूसा अलैहिस्सलाम 136 मरतबा है। तो हजरत इमाम जाफर सादिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, आपने इनका नाम मूसा रखा, तो भाई मूसा क्यों रखा नाम? इसलिए मूसा इनका नाम रखा कि मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार हुआ आपको और कहा कि अल्लाह ताला तुझे बेटा अता फरमाएगा, उसकी शक्ल अल्लाह ताला के पैगंबर मूसा अलैहिस्सलाम के ऊपर होगी, तो इसलिए तुम उसका नाम मूसा रखना। तो भाई वरना अरबियों के अंदर नाम जो है वो, और खास तौर पर औलाद अली के अंदर नाम, आपको पता है डिफरेंट नाम उनके रखे जाते हैं, उमर रखते हैं, उस्मान रखते हैं, अली रखते हैं, ये नाम रखे जाते हैं बीच में। तो एकदम से मूसा जो नाम रखा गया, इसकी वजह यह थी कि आपको बताया गया ख्वाब में दिखलाया। मैंने जब से आइमा का तस्करा शुरू किया तो मैं इमाम ज़ैन अलाबिदीन अलैहिस्सलाम, इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम, इमाम बाकिर अलैहिस्सलाम, तो मेरे काफ़ी सारे लिसनर जो है ना, उन्होंने ये मुझे पेज के ऊपर भी और वैसे भी कहा कि अलैहिस्सलाम जो है ये तो अहले तशय्यो कहते हैं। मैंने कहा बात तो ठीक है, अहले तशय्यो कहते हैं, लेकिन ये छोड़िए, ये पूछिए कि क्या अलैहिस्सलाम कह सकते हैं कि नहीं कह सकते? तो मैंने बारहा जवाब भी दिया, लेकिन मैं फिर जवाब दे देता हूँ आपको। देखिए ये जो अलैहिस्सलाम है, ये हर आदमी अपनी नमाज के अंदर जब तशहुद में बैठता है तो वो हर वली को अलैहिस्सलाम कह रहा है। नहीं समझ आई? तो जरा पढ़िए तशहुद, अस्सलामु अलैना, हम पर सलाम, व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन, तो सलामुन अला इबादिल्लाहिस सालिहीन। तो क्या बताइए कि आइमा कराम अल्लाह के बंदे नहीं? तो आप तो अपनी तशहुद के अंदर हर एक आदमी के ऊपर सलाम भेज रहे हैं, हर नेक आदमी के अंदर हर वली के ऊपर सलाम भेज रहे हैं। तो आजकल जितने बरेलवी हैं आप देख लीजिए, वो जब भी नाम लेंगे अब्दुल कादर गिलानी रहमतुल्लाह अलैह का तो रदी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं साथ। तो मैं बारहा इसका जवाब जो है वो दे चुका हूं कि देखो आप अस्सलामु अलैकुम हर बंदे को कहते हो, उसको भी तो कह रहे हो ना तुझ पर सलाम हो, कह रहे हो ना, अपने अब्बा जी को कह रहे हो आप पर सलाम हो, अपने चाचा जी को कह रहे हो आप पर सलाम हो। तो भाई ये लफ्ज़ एक है, लफ्ज़ का इस्तेमाल नाजायज़ है या जायज़ है? तो देखिए ये लफ्ज़ का इस्तेमाल हो सकता है लेकिन मरातिब कर दिए गए, मरातिब जो है वो ये कह दिया गया भाई अलैहिस्सलाम अंबिया के लिए ताकि पता चल जाए कि ये नबी है। ये कोई फ़र्ज़ नहीं है कि आप नबियों के अलावा किसी को अलैहिस्सलाम नहीं कह सकते। तो इसके लिए बेहतर ये होगा कि आप लोग अपने मौलवी साहब से पूछिए, लेकिन मौलवी साहब से ये ज़रूर कहिएगा कि मौलाना साहब हम नमाज के अंदर अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन कहते हैं। कुरान मजीद के अंदर अल्लाह ताला ने सलामुन अला इबादिल्लज़ी नस्तफा कहा है और हम एक दूसरे को अस्सलामु अलैकुम कहते रहते हैं। तो ये जो अलैहिस्सलाम है या रदी अल्लाह ताला अन्हो है या रहमतुल्लाह अलैह है, ये मतलब नहीं है कि एक दूसरे को नहीं कह सकते। अगर कोई रहमतुल्लाह अलैह है तो सलाम नहीं है,
اگر کوئی علیہ السلام ہے تو وہ رحمت اللہ نہیں ہے، ایسا ہرگز نہیں ہے، لیکن وہ یہ تھا کہ جو لوگ ان پڑھ تھے جن کو معلوم نہیں تھا ان کو فرق کرنے کے لیے یہ جو ہے وہ لگا دیا جاتا تھا تاکہ پتہ چل جائے کہ علیہ السلام یہ نبی ہیں اور رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ صحابی ہیں اور رحمت اللہ علیہ یہ ولی کامل ہے. لیکن اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ ایک دوسرے کے لیے یہ استعمال نہیں ہو سکتا، جو کرے گا وہ کافر ہو جائے گا، ہر نمازی جو ہے وہ اسے استعمال کر رہا ہے. تو خیر، امام موسیٰ کاظم علیہ السلام بھی ہیں، رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ہیں، رحمت اللہ علیہ بھی ہیں، یہ سب چیزیں. اب آ جائیے کاظم، امام موسیٰ کاظم، کاظمی سید آپ نے سنے، ہمارے خواجہ معین الدین جمیری چشتی رحمت اللہ علیہ وہ بھی کاظمی ہیں، امام موسیٰ کاظم کی اولاد سے ہیں وہ. تو کاظم کا معنی کیا ہے، غور سے سنیے گا. کاظم کا اصل معنی جو ہے، یہ کاظم جو ہے یہ اس میں فاعل کا صیغہ ہے باب ضرب یضربو سے، کاظم یکظمو، اس سے بڑے اشتقاق ہیں، لیکن اس کا اصل معنی کیا ہوتا ہے، اس میں روکنا ہے، قاف ضا میم، اس کے اندر اصل روکنا ہے. میں ایک حدیث کا جملہ پڑھوں، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا تصعب احدکم فلیکظم ما استطاع، جب تم میں سے کسی کو جمائی آ جائے تو اس کو روکو. کیوں؟ کہ یہ جو تصاعب ہے، یہ جو جمائی ہے، یہ شیطان کی طرف سے. یہی وجہ ہے کہ جب اگر آپ نماز ادا کر رہے ہو اور نماز ادا کرتے ہوئے آپ کو جمائی آ گئی تو کوشش کیجئے کہ ہونٹوں کو دانت کے نیچے دبا دیجئے تاکہ یہ بند ہو جائے، اور منہ کھول کر آواز تو نکالنا ہی نہیں ہے. اگر آپ نے جمائی کے دوران منہ کھول کر آواز نکالی تو ایک تو شیطان ہنسے گا، دوسرا حضور فرماتے ہیں کہ شیطان منہ میں داخل ہو کر پیشاب کر دیتا ہے، یورین کر دیتا ہے. تو آپ لوگوں نے جو ہی جمائی آئے پہلے تو اپنے دانتوں سے، دانتوں کے نیچے اپنے ہونٹ دبا کر روک لیجیے، نہیں تو پھر آپ اپنے دائیں ہاتھ کو یوں رکھ کے روک لیجیے. بایاں دائیں ہاتھ دونوں طرف سے آپ استعمال کر سکتے ہیں، لیکن بایاں ہاتھ یہ اس کی پام سائڈ یہ استعمال نہیں کر سکتے، یہ استعمال کر سکتے. کچھ سمجھ میں آ گیا آپ کو؟ تو فل یکظم، اسے روکیے. کاظم البعیر، جگالی نہ کرنا، اونٹ کا جگالی نہ کرنا، یعنی جو اس نے کھایا ہے اسے روک لینا. جب جگالی کی کرتا ہے جانور تو اس وقت وہ اپنے کھائے ہوئے کو ہضم کر رہا ہوتا ہے. کاظم الباب، دروازہ بند کرنا. الکظم، خاموش ہو جانا. قوم ان کسم، خاموش، خاموش لوگ، خاموش قوم. الکظم، سانس کی نالی. الکظیمہ، یہ کظیمہ جو ہے عرب کے اندر کظیمہ اسے کہتے ہیں کہ دو کنویں جو ہیں وہ کھودے جائیں جہاں پانی ذرا کم ہوتا ہے، تو برابر میں کھودے جائیں، نیچے سے ایک نالی کھود کر دونوں کو برابر کر دیے، دونوں کو ملا دیا جائے. تو اب فائدہ کیا ہوتا ہے کہ اگر ایک پہ پانی کم ہو جائے دوسرے میں زیادہ ہو جاتا ہے. بات سمجھ آئی؟ اس لیے ایک جملہ بولنا چاہتا ہوں حدیث کا، عطا کہ زامہ تھا قوم فتوزع منہا، وہ قوم کے اس ایک مطلع کزامہ کا روڑی بھی ہے، کزامہ یعنی کنویں کے پاس آئے اور وہاں انہوں نے اس سے وضو کیا، فتوزع منہا اس سے وضو کیا. تو یہ وہی کزامہ، یہاں سے وہ دو قریب قریب جو کنویں ہیں وہاں آئے اور وہاں وضو کیا. تو اب آ جائیے کاظم کا کچھ الفاظ سمجھے، کچھ معنی سمجھ میں آئے. تو جو اب کاظم جو ہے، یہ اس میں فائل ہے، اس کی جمع کاظمین آتی ہے. تو کاظمین جب اس کی جمع ہوگی اب اس کا معنی کیا ہوگا؟ تو کہتے ہیں کہ یہ جو کاظم ہے، کاظمین الغیظ، تو اردو والے ترجمہ کرتے ہیں کہ غصے کو دبانے والا. غصہ جو ہے اس کو دبانا نہیں ہے، اسے ختم نہیں کرنا. کیوں؟ غصہ ایک زبردست گفٹ ہے رب کا، بڑی عنایت ہے. شاید آپ کو آج تک سنتے سنتے کان پک گئے ہوں کہ غصہ بہت بری چیز ہے. غصہ نہ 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 غصہ بری چیز نہیں ہے. غصہ انسان کی باڈی کے اندر اسی طرح ہے جیسے فوج کے اسلحہ خانے کے اندر اسلحہ پڑا ہوا ہے. غصہ انسان کی باڈی کے اندر وہی مقام رکھتا ہے جیسے میری بہنوں کے گھروں کے کچن کے اندر چھری پڑی ہوئی ہے. بات کچھ سمجھ میں آئی آپ کے؟ میں تھوڑا سا آگے بڑھ جاتا ہوں. یعنی غصہ ایک بڑی اچھی چیز ہے، اسلحہ بڑی اچھی چیز ہے فوجیوں کے پاس، چھری کچن میں بڑی اچھی چیز ہے. اب آگے اس کا استعمال جو ہے
وہ فیصلہ کرے گا کہ یہ کیا کر رہے ہیں آپ، یہ برا ہے یا کیا ہے، اس کے استعمال پر اس پہ حکم لگے گا، ورنہ بذات خود یہ برا نہیں ہے۔ اور حسن لکھا رہی تو یہ وہی اسی قسم کی سمجھ لیجیے۔ اب اگر چھری سے چھری نہ ہو کچن میں تو بھائی سبزی کیسے کاٹے گی میری بہن؟ اسلحہ اگر فوج کی فوج کے اسلحہ خانے میں نہ ہو تو دشمن کو کیسے ماریں گے؟ اسی طرح انسان کی باڈی کے اندر جو اللہ تعالیٰ نے غصہ رکھ دیا ہے، یہ ایک بہت بڑی نعمت ہے، اس کو ختم نہیں کرنا۔ کیوں؟ غصہ جو ہے یہی غصہ ہے کہ جس کی بنا پر آپ اپنے ملک کی حفاظت کرتے ہو، اپنی قوم کو جو ہے وہ بچاتے ہو، یہ غصہ ہی ہے الہ کلمہ حق جس کی وجہ سے تم ظالم بادشاہ کے سامنے بھی کھڑے ہو جاتے ہو، یہ غصہ ہی ہے جس کی وجہ سے تم اپنے بچوں اور طلباء کو سمجھانے کے لیے ڈانٹتے بھی ہو، اور یہ غصہ ہی ہے کہ جب تمہاری غیرت جو ہے وہ بلند ہوتی ہے۔ تو غصہ جو ہے، اب کاظمین الغیظ کا معنی کیا ہوگا؟ دیکھ لیجیے، میں معذرت چاہتا ہوں، لوگ عادی ہوتے ہیں وہ ایک پرانی چیزیں سننے کے لیے، لیکن میں امام موسیٰ قاسم کو جو قاسم کا ٹائٹل دیا گیا ہے، تو میں یہ نہیں تسلیم کرتا کہ امام موسیٰ قاسم نے اپنے اندر سے غصے کو ختم کر دیا ہے۔ جس کے اندر سے غصہ ٹوٹلی ختم ہو جائے وہ کامل انسان نہیں ہوتا۔ تو اب قاسم کا معنی کیا ہوگا؟ تو میں آپ کو لے جانا چاہتا ہوں اسی حدیث کی طرف، اس جملے کی طرف جو قزیمہ ہے۔ وہ کیا ہوتا ہے؟ اب سمجھانے کے لیے کہ یہ دو کنویں ہیں، تو دو کنویں جب کھودے عرب والوں نے تو نیچے سے ایک نالی نکال کے دونوں کو آپس میں ملا دیا، تو اب کیا ہوتا ہے کہ ایک طرف سے کم تو دوسری طرف سے زیادہ۔ تو قاسم کا معنی کیا ہوگا؟ غصے کو ختم کر دینے والا نہیں، کہ یعنی جب اس کے اندر مشتعل کرنے والی طاقتیں جو ہیں، قوتیں جو ہیں، وہ جب بڑھتی ہیں تو وہ ان کا استعمال تخریب کاری میں استعمال نہیں کرتا، وہ ان کا استعمال تعمیر سازی میں کرتا ہے۔ آپ کو سمجھ میں آ گئی؟ تو امام موسیٰ، اتنے امام گزرے ہیں، امام جعفر صادق ہیں، امام باقر ہیں، امام زین العابدین ہیں، لیکن یہ موسیٰ قاظم ہیں۔ تو جب یہ قاظم ہیں تو اب کوئی تو چیز ان کے اندر ہوگی نا، تو یہی ہے کہ جو طاقتیں جن کا استعمال ہم عام لوگ غلط کر جاتے ہیں، امام موسیٰ قاظم نے اسی طاقت کا استعمال تعمیر سازی میں کیا ہے۔ اب بات کو سمجھ میں آ گئی؟ تو قاظمین الغیظ، آپ قاظم ہیں، امام موسیٰ قاظم جنہوں نے غصہ کو تخریب میں نہیں تعمیر میں لگایا۔ تو اس لیے آپ کا نام بول کر یہ بتا رہا ہے کہ ہارون الرشید کو غلطی ہوئی ہے۔ آپ تخریب کاری میں کبھی اپنی صلاحیتوں کو استعمال نہیں کریں گے۔ اب آ جائیے، ہم جاننا چاہتے ہیں کہ ہمارے امام جو ہیں، امام موسیٰ قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سلامتی ہو آپ پر، رحمتیں ہوں آپ پر، برکتیں ہوں آپ۔ امام موسیٰ قاسم، مولا علی شیر خدا، ان کے بیٹے امام حسین، ان کے بیٹے زین العابدین، ان کے بیٹے امام باقر، ان کے بیٹے امام جعفر صادق، امام جعفر صادق کے بیٹے جو ہیں وہ ہیں امام موسیٰ قاسم، پیور پیور چین، پیور خون، اللہ اکبر جل شان۔ امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ نے بی بی حمیدہ خاتون سے بیعت کیا، اور یہ نارتھ آف افریقہ کی ہیں، بربریہ قبیلے سے تعلق رکھتی ہیں۔ میں جب مراکش میں گیا تھا محمد بن سلیمان الجزولی رحمت اللہ علیہ کے روزہ اطہر پر، وہاں سے دلائل الخیرات کی اجازت لینے کے لیے، ان کی اولاد کے جو ہیں وہ مجھے حسن تلمودی ملے، مجھے انہوں نے اجازت دی، دعائیں بھی دی بڑی، آپ نے دیکھا ہوگا چینل کے اوپر۔ وہاں زیادہ تر لوگ ہیں، یہ لیبیا کے اندر رہتے ہیں، یہاں رہتے ہیں، تونیزیا میں رہتے ہیں، مراکش کے اندر رہتے ہیں یہ۔ تو میں بی بی حمیدہ خاتون کا جو قبیلہ ہے اس کے ایک فرد سے میں ملا، قطبیہ مسجد کی جب سامنے کی سڑک میں کراس کر رہا تھا تو رستے میں وہ مجھے ملا، چھوٹی چھوٹی اس کی داڑھی تھی، تو سو ہی ٹاک ٹو می ان انگلش، مسکرایا۔ میری کافی دیر اس کے ساتھ بات چیت ہوتی رہی، نفیس نفیس لوگ، اللہ اکبر جل شانہ۔ تو یہ حمیدہ خاتون جو ہیں یہ شاگردہ ہیں، انہوں نے علم، بیسک علم جو ہے وہ حاصل کیا حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، قرآن حدیث فقہ،
اور اللہ تعالیٰ نے کمال کا ان کو حافظہ عطا فرمایا تھا، بہترین عالمہ و فاضلہ تھی۔ جب گھر کی بہو یا آپ کی زوجہ وہ عالمہ فاضلہ ہو تو ذرا گفتگو میں، اور اگر آپ بھی عالم دین ہیں تو پھر ذرا بہت بہت فائدہ ہو جاتا، بہت بہت فائدہ ہوتا۔ تو انہوں نے، اللہ تعالیٰ نے ان کو بڑی عقل سلیم عطا فرمائی اور حافظہ عطا فرمایا۔ بڑی جلدی چند ہی سالوں کے اندر حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بی بی حمیدہ خاتون جو والدہ ہیں امام موسیٰ کاظم کی، انہوں نے تمام بنیادی علوم جو ہے وہ سیکھ لیے، پھر آگے اس کے بعد جو ہے وہ باہر کھل گیا۔ تو یہاں تک پھر نوبت آ گئی کہ مدینہ کی خاتون جب آتی کوئی مسئلہ پوچھنا ہوتا تو امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ فرماتے جاؤ میری بیوی سے پوچھ لو، حمیدہ خاتون سے پوچھ لو جا کے، وہ تمہیں مسئلہ بتا دے گی۔ تو یہ عام مسائل کیا ہوتے ہیں؟ عام طور پر عام بندے جو مسائل پوچھتے ہیں وہ فقہ کے مسائل ہوتے ہیں، نماز میں فلاں ہو گیا، فلاں چیز ہو گئی، یہ زکوٰۃ، یہ فقہ کے مسائل زیادہ تر لوگ ہوئے۔ تو پتہ یہ چلا کہ امام موسیٰ کاظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ محترمہ بی بی حمیدہ خاتون جو ہیں بہترین قرآن کی، قرآن یاد بھی ہے، حدیث بھی آتی ہے، اور فقہ کے اوپر بھی آپ کو عبور حاصل ہے۔ اللہ اکبر جل شانہ۔ تو امام جعفر صادق کو بی بی حمیدہ خاتون سے اللہ تعالیٰ نے 7 سفر، اسلامی کیلنڈر کے دوسرے مہینے کی 7 تاریخ اور 128 ہجری میں ایک بیٹا عطا فرمایا۔ ان کی ولادت سے پہلے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دیدار ہوا، آپ نے فرمایا، امام جعفر صادق سے کہنے لگے، سنو اللہ تعالیٰ تجھے بیٹا عطا فرمائے گا، اس کی شکل مشابہت اللہ کے پیغمبر موسیٰ علیہ السلام سے ملتی ہوگی، تو تم اس کا نام موسیٰ ہی رکھنا۔ یہ وجہ تھی کہ آپ کا نام جو ہے وہ موسیٰ رکھا گیا۔ تو میں آپ کو موسیٰ کا نام بتا دیا، موسیٰ کا میننگ بتا دی، موسیٰ عربی ہو تو پھر موسیٰ مواسن، سر مڑنے کا آلہ، اور اگر عبرانی سے آیا ہو، معرب بنایا گیا ہو، تو پھر موسیٰ موشہ ہے، مو کا معنی تابوت اور شاہ کا معنی درخت، اور مو کا معنی تابوت اور شاہ کا معنی پانی، خیر مختلف جو ہے وہ معنی ہے۔ تو امام موسیٰ کاظم ان کا نام جو ہے وہ موسیٰ رکھا گیا۔ اب پیدا کہاں ہوئے؟ اس وقت جب امام موسیٰ کاظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدا ہوئے ہیں تب امام جعفر صادق مقام ابوا میں تھے، تو امام موسیٰ کاظم کی جائے پیدائش جو ہے وہ مقام ابوا ہے۔ اے اللہ اکبر جل شان، کبھی موقع ملے تو اس جگہ کو ضرور دیکھیے گا، میں یہ ریکمینڈ کرتا ہوں آپ کے لیے۔ آپ کہیں گے کیوں، یہ ابوا کو کیوں دیکھیے گا؟ اللہ کے بندو، یہ مقام ابوا وہی جگہ ہے جہاں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے صحابہ کے ساتھ جب حج کر کے آ رہے تھے تو یہاں رکے تھے، اور اپنی والدہ محترمہ، اپنی والدہ ماجدہ حضرت بی بی آمینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر پر روئے تھے کھڑے ہو گئے۔ یہاں یہ وہ جگہ ہے مقام ابوا، اور مقام ابوا پہ ابو سفیان جو باپ ہیں حضرت امیر معاویہ کے اور دادا ہیں یزید کے، انہوں نے اسلام قبول یہیں کیا تھا۔ تو یہ ابوا، مقام ابوا کہاں ہے؟ یہ آج کل لوگ جانے نہیں دیتے، وہ ٹیکسی ڈرائیوروں کے لائسنس چھین لیتے ہیں۔ کوئی پرانا آپ کا جان پہچان والا آدمی ہو تو جو پرانا رستہ ہے مدینہ سے مکہ آنے کا، جس کے رستے میں بدر کا میدان بھی پڑتا ہے، میں وہاں رکا ہوں، گیس اسٹیشن پہ رکا تھا، وہاں میدان ہے، قبور ہیں صحابہ کرام کی، تو وہاں سے جب آپ پرانے رستے سے جا رہے ہو، ابھی جو نیا فری وے بنا اس سے نہیں، پرانے رستے سے اندر سے جا رہے ہوں، تو پھر آپ کو مکہ شریف جاتے ہوئے روڈ کے اوپر ہی بائیں طرف آپ کو ایک بورڈ نظر آئے گا، اس کے اوپر لکھا ہوگا ابوا۔ تو پھر آپ جب انٹر ہو جائیں گے، اندر چلے جائیں گے، تو آگے ذرا کافی جانے کے بعد پھر آپ کو وہ جگہ نظر آئے گی۔ تو وہ مقام ابوا جہاں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی والدہ محترمہ حضرت بی بی آمینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر ہے، یہ مقام ابوا وہ ہے، یہاں حضرت امام موسیٰ کاظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت ہوئی۔ اور جب حضرت امام موسیٰ کاظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت ہوئی ہے تو اس وقت حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کی عمر 45 سال تھی، یہ چیزیں ذرا یاد رہیں۔ اب جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو جو عظیم لوگ ہوتے ہیں وہ بچے کو تعلیم ضرور دلاتے ہیں، تعلیم دلانا بہت ضروری ہے۔ کسی کے یہاں تعلیم 4 سال کے بعد ہوتی ہے، کسی کے یہاں 3.5 سال میں، کسی میں 5 میں، 6 میں۔ ہمارے اسلام کے اندر تعلیم، ادھر بچہ پیدا ہوا ادھر تعلیم شروع ہو جاتی ہے۔ بچہ پیدا ہوا، جاؤ جا کے مولوی کو بلا کے لاؤ، زیادہ زیادہ تمہیں لیٹ کرنے کا، ٹھیک ہے تم تھوڑا سا لیٹ کر لو، لیکن اسے فوراً بلاؤ، جتنی جلدی بلا سکتے ہو، نام رکھو، اسے بلاؤ، بچے کو میٹھا دو کسی نیک آدمی کا جھوٹا۔ تو وہ اذان جو ہے وہ اصل میں تعلیم ہے، پورا خلاصہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اشہد اللہ الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، یہ ساری تعلیم، ایک بیسک تعلیم یہی ہے ہماری، بچے کو فوراً دے دی۔
تو حضرت موسیٰ کاظم اب ان کو تعلیم کس نے دی، کون استاد ہے ان کا؟ تو بھائی مجھے زیادہ گفتگو کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، ان کا استاد وہ ہے کہ جن کو دنیا والے تعلیم کی پہلی عظیم یونیورسٹی قرار دیتے، امام جعفر صادق، یہ علم کی یونیورسٹی ہیں بذات خود، ان سے علم حاصل کیا۔ اور آپ کی علمی پاور کتنی تھی حضرت موسیٰ کاظم کی، کتنی علمی پاور تھی؟ لوگ جائیں گے آپ کتابوں کو، تاریخ ابن خلدون نکالو، ابن کثیر نکالو، کامل نکالو، ابن کثیر یہ نکالو، ابن اثیر کی یہ نکالو، وہ نکالو، نا میں بتاتا ہوں بھائی، امام موسیٰ کاظم رحمۃ اللہ علیہ، امام موسیٰ کاظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، امام موسیٰ کاظم علیہ السلام، امام موسیٰ کاظم کی کتنی پاور ہے علمی، اس کا اندازہ اس بات سے لگا لیجئے کہ ہارون الرشید نے آپ کو سانس نہیں لینے دیا سکھ کا، اپنے 21 سالہ دور کے اندر اس نے امام موسیٰ کاظم کو سانس نہیں لینے دیا، کیوں؟ کوئسچن ہے نا میرا، کیوں؟ جواب آئے گا جی وہ امام جعفر صادق کے بیٹے تھے، نہیں، امام جعفر صادق کے اور بھی بیٹے، امام جعفر صادق علیہ السلام کے آپ کے 6 لڑکے تھے، اسماعیل، عبداللہ، اسحاق، محمد، علی اور موسیٰ، انہی کو کیوں تنگ کر رہا ہے؟ وجہ یہ تھی، سب جانتے تھے اور وہ بھی جانتا تھا کہ اگر کسی کے اندر علمی صلاحیت ہے جو سیاسی طور پر لوگوں کو کنٹرول کر سکتا ہے، علم ہے کسی کے اندر، تو وہ یہ امام موسیٰ کاظم ہیں، تو وہ ان کی علمی صلاحیت، باقیوں سے کیوں نہیں ڈرتا تھا؟ اسے معلوم تھا کہ یہ کوئی عام عربی، قریشی، ہاشمی سید نہیں ہے، عام مدینے کا باشندہ نہیں ہے، ورنہ وہ اگنور کر دیتا۔ بھائی آدمی اسی سے دشمنی کرتا ہے نا، آدمی اسی کے راہ میں روڑے اٹکاتا ہے نا جس سے اس کو ڈر ہوتا ہے۔ تو جتنا بڑا آدمی ہے اس کا دشمن بھی اتنا بڑا ہوتا ہے، ہاں یہ بات یاد رکھیے گا، جتنا بڑا آدمی ہے اس کا دشمن اتنا بڑا ہوگا، تو جس کو وہ اپنا دشمن سمجھ رہا ہے تو کوئی مقام تو ہے۔ تاریخ بغداد میں خطیب نے لکھا ہے، خطیب بغدادی لکھتے ہیں، جملہ سننے کے قابل، العبد الصالح، یعنی وہ امام حضرت امام موسیٰ کاظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں لکھ رہا ہے، العبد الصالح من عبادته و اجتہاده۔ اب یہ اجتہاد جو ہے، اب اس کو اجتہاد فی العبادہ بولو یا اجتہاد جو ہے وہ فی العلم بولو، یہی وجہ ہے کہ ہارون الرشید، جس کے دور میں تمام علماء جو ہیں وہ بغداد میں آئے، بغداد علم کا مرکز بن گیا، وہ ڈرتا تھا آپ سے، یہ تو قابلیت تھی شاگرد کی۔ اب سوال یہ ہے کہ جن سے علم حاصل کیا وہ استاد کی قابلیت کا بھی اندازہ ہو جاتا، اگر استاد کی قابلیت کا اندازہ ہو گیا تو شاگرد کا مقام بھی واضح ہو جائے گا، اگر 100% شاگرد استاد کے مطابق نہیں ہے تو کم از کم 50 تو ہوگا، 50 تو ہوگا نا بھائی، پرانے لوگوں کے پاس تو بیٹھنے والے جو ہیں وہ لوگ اتنا اثر لے لیتے تھے، جائیے جا کے دیکھیے جو مفتی احمد یار خان رحمۃ اللہ علیہ کے پاس بیٹھے، جائیے جا کے دیکھیے جو اعلی حضرت عظیم البرکت شاہ رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس بیٹھے اور پڑھے، ان لوگوں کے پاس بیٹھنے والے ہی یار علامہ تھے، ہم لوگ تو ساری زندگی پڑھ کے ان کے پائے کے نہیں ہو سکتے، تو سوچو جو امام جعفر صادق کے پاس بیٹھے ہوں گے۔ اب امام جعفر صادق کی قابلیت کا اگر اندازہ ہو جائے گا آپ کو تو حضرت امام موسیٰ کاظم کا بھی پتا چل جائے گا آپ کو۔ اب آ جائیے سن لیجیے، میں چند باتیں آپ کو بتا دوں، امام موسیٰ کاظم کے استاد جو ہیں امام جعفر صادق اور آپ کے والد، ان کے پاس پڑھا ہے حضرت امام میں اعظم نعمان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پڑھا، ان کے پاس 2 سال تو مستقل پڑھا ہے امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے، اس لیے آپ نے یہ کہا تھا کہ اگر وہ میرے 2 سال میری زندگی میں نہ ہوں تو نعمان ہلاک ہو جائے، لولا سنتان لہلک النعمان، وہ 2 سال نہ ہوں تو نعمان ہلاک ہو جائے۔ کیوں ہلاک ہو جائے؟ اس لیے کہ حضرت امام اعظم نعمان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ جملہ بول کر یہ بتا دیا کہ حضرت امام جعفر صادق کے پاس جو میں نے 2 سال لگائے ہیں، انہی کے پاس بیٹھ کر میں نے وہ تمام علم حاصل کیا جو مولا علی شیر خدا سے ان کی نسل میں چلتا آ رہا تھا۔ اب بات سمجھ میں آئی کچھ آپ کے، کہ وہ ذخیرہ جو آلے رسول میں، اولاد علی میں، بی بی فاطمہ کی اولاد میں تھا، وہ مجھے امام جعفر صادق سے مل گیا۔ 2 سال مستقل شاگرد رہے ہیں آپ۔ ویسے میں آپ کو بتا دوں سب لوگوں کے نالج میں اضافہ کے لیے، حضرت امام اعظم نعمان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 55 حج کیے ہیں، کیونکہ ہوتا یہ تھا کہ حج اس وقت سب سے بڑا میلہ ہوتا تھا، ہمارے اسلام کے اندر سب سے بڑا جو اجتماع ہے وہ حج کا ہے، تو اگر بدعت ہے تو پھر حج کے علاوہ سارے مجمع بدعت ہیں۔
تو سب سے بڑا مجمع جو ہے وہ حج کا ہوتا تھا، تو لوگ جو ہیں وہاں جاتے تھے، سارے بڑے بڑے آئمہ فقہا محدثین یہ جاتے تھے، اس دور میں مس نہیں کرتے تھے. کیوں؟ اس لیے کہ اس دور میں مکہ اور مدینہ مرکز ہوتا تھا، وہاں بیٹھ کر لوگ جو ہیں جو بڑے بڑے علامہ ہوتے تھے وہ لیکچر دیا کرتے تھے. یہ بات ہے. تو 55 حج کیے ہیں، تو موسم حج کا قیام اور بنو امیہ کی ظالمانہ روش سے بچنے کے لیے 6 سال آپ کا قیام. میری بات بڑے دھیان سے سنیے گا، امام اعظم نے صرف 2 سال نہیں، میری جو ریسرچ ہے وہ یہ ہے کہ 10 سال کے قریب مکہ اور مدینہ میں گزارے ہیں حضرت امام اعظم نے، کم از کم 10 سال، کبھی مکہ کبھی مدینہ کبھی مکہ، لیکن 2 سال ان میں سے پکے حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گزارے ہیں، ان سے علم حاصل کیا. یہی وجہ ہے کہ میں ان لوگوں سے ہاتھ جوڑ کے گزارش کرنا چاہتا ہوں، جو لوگ حضرت امام اعظم نعمان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام بڑی حقارت سے لیتے ہیں، ابو حنیفہ ابو حنیفہ ابو، ان سے یہ میں گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ امام اعظم نعمان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ساری زندگی اور بنو عباس کے 6 سال، اس ساری زندگی کو اگر آپ دیکھ لیں، چین سے سانس نہیں لینے دیا حضرت امام اعظم کو، نہ بنو امیہ کے لوگوں نے نہ بنو عباس کے لوگوں نے. کیوں؟ کو بتاؤ تو صحیح نا، کیوں ان کو کوڑے کیوں مارے جاتے تھے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ حضرت امام اعظم نعمان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں اولاد علی اولاد فاطمہ آل رسول کی محبت تھی، اس محبت کی پاداش میں ان کو سزا دی جاتی تھی، یہ وجہ تھی. ورنہ وہ بھی منصور کی آفر کو قبول کر کے جج بن جاتے، عیاشی کرتے، نہیں کی. صرف اور صرف اس کی ریزن جو ہے وہ یہ. تو یہ حضرت امام اعظم جو ہیں وہ تو اولاد علی کی محبت میں اپنی جان دے گئے ہیں، تو کیا روا ہے ہمارے لیے کہ ہم ابو حنیفہ کہتے ہیں؟ امام اعظم نعمان بن ثابت یہ امام جعفر صادق کے عظیم شاگردوں میں سے شاگرد ہیں. اور جائیے جا کے اگر تاریخ ہی کو پڑھ کر فیصلہ کرنا ہے تو تاریخ پڑھ لیجئے، حضرت امام اعظم لیکچر دے رہے ہیں اور حضرت امام جعفر صادق چھپ کر آ کر آپ کے لیکچر میں کھڑے ہو کے سننے لگے. جو ہی آپ لیکچر سے آپ کی توجہ امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر پڑی تو آپ ایک دم سے کھڑے ہو گئے، کہنے لگے اے ابن رسول، اگر مجھے پتا ہوتا میں لیکچر ختم کر کے کھڑا ہو جاتا، مجھے معاف کر دیجیے. آپ مسکرا پڑے، کہنے لگے نہیں احسن. یہ گفتگو ہے، علم کی قدر کرنی چاہیے. تذکرۃ الحفاظ کی پہلی جلد صفحہ 166 پہ حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، ما رأیت افہم من جعفر بن محمد، میں نے حضرت امام جعفر سے زیادہ افہم فہم و فراست والا بندہ میں نے نہیں دیکھا. امام موسیٰ کاظم کے استاد و والد امام جعفر علیہ السلام جعفر صادق کے بارے میں صالح بن ابو الاسود کا قول ہے، تہذیب الکمال کی 5 جلد سوا 79 کے اوپر، کہ امام جعفر صادق، میں یہ بتا رہا ہوں آپ کو کہ آپ کو حضرت امام موسیٰ کاظم کے استاد کی قابلیت کا پتہ چل جائے تاکہ آپ کو پتہ چلے شاگرد بھی کس مقام پہ تھے، تو کوئی مقام کا تعین تو ہو جائے گا نا. اب ذرا سنیے کہ امام جعفر صادق، یہ سلونی کا لفظ میں بہت تاریخ میں بڑے عرصے کے بعد سن رہا ہوں، مولا علی نے کہا تھا نا اور آج مولا علی کا بیٹا کہہ رہا ہے. امام جعفر صادق نے کہا سلونی قبل ان تفقدونی فانه لا يحدثكم احد بعدي بمثل حديثي، آؤ پوچھو مجھ سے اس سے قبل کہ مجھے تم کھو دو، فانه لا يحدثكم احد بعدي، میرے بعد کوئی وہ حدیثیں بیان نہیں کرے گا جو میں بیان کرتا ہوں. سچ کہا حضرت امام جعفر صادق نے، واقعی کوئی مائی کا لال بیان کر نہیں سکتا، کوئی علی کا بیٹا ہوگا تو بیان کرے گا نا. امام جعفر صادق اللہ اکبر جل شان، امام موسیٰ کاظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 20 سال اپنے والد گرامی کے ساتھ گزارے، ہر طرح کا علم حاصل کیا، جانے کی ضرورت ہی نہیں، یونیورسٹی پاس ہو تو کیوں جا کے، جہاں یونیورسٹی ہے سکول ہے کالج ہے ساری چیزیں ہیں تو پھر وہیں پڑھیں، پھر آگے کیوں جائیں ہم، آگے کیوں جائیں. اب میں تھا، ہمارا گھر جامعہ نعیمیہ کے پیچھے تھا، وہیں پہلی دوسری تیسری یہ چھوٹی ساری عمر وہیں گزری، میری بچپن وہیں گزرا، تو اب ہم نے قرآن وہیں پڑھا، کتابیں وہیں پڑھی، وہیں سے فارغ ہوئے، کیوں جائیں کہیں اور جب سب کچھ میرے گھر کے پاس ہے؟ تو امام موسیٰ کاظم کسی اور کے پاس کیوں جائیں کہ جب ان کے والد گرامی اس وقت پوری دنیا کی سب سے بڑی یونیورسٹی ہیں؟
بہت سیکھا اپنے والد گرامی کے ساتھ. عبادت تو سیدوں کا, سید سجدے میں ہی تو رہتا ہے, سخاوت اور سجدہ, یہ دو تو اس کی خاص نشانیاں ہوتی. رات بھر عبادت میں گزارتے تھے, مسجد نبوی میں داخل ہوتے سجدے میں, سجدہ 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 سجدہ, اور دعائیں مانگتے رہتے جو حضرت امام باقر سے ہیں, امام زین العابدین سے دعائیں مانگتے رہتے. اللہ اکبر جل شان, سجدہ اس طرح کرتے جیسے دادا کرتے تھے, پردادا کرتے تھے, دعاؤں میں گزر جاتا. ہم جب کبھی امویوں کا, مروانیوں کا, عباسیوں کا تذکرہ کرتے ہیں تو ایسے لگتا ہے جیسے مکہ مدینہ میں اس دور میں ہڑتال ہوتی تھی, مکہ مدینہ کی دکانیں اور مکان کے دروازے سب بند ہوتے تھے, ایسا لگتا ہے. لیکن نہیں, ایسا نہیں ہے. اصل میں مورخ اس وقت ادھر جا ہی نہیں رہا, وہ مورخ اس وقت جاتا ہے مکہ مدینہ جب وہاں جنگ ہو رہی ہوتی ہے, بس وہ زیادہ تر اس طرف رخ ہی نہیں کرتا, کیونکہ ظاہر ہے وہ جب تاریخ لکھ رہا ہے تو وہ تاریخ بادشاہوں کی لکھ رہا ہے. وہ بادشاہ جہاں موجود ہیں, جہاں اس کا کھانا پینا چلے گا, وہ وہاں موجود ہے. یہاں تو روایتیں ہیں, کالا کالا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے, لیکن کبھی کبھی مورخ مکہ مدینہ میں چلا جاتا ہے. مکہ مدینہ میں موسم حج میں میلہ لگتا, سب لوگ آتے تھے. اولاد رسول کی مکہ اور مدینہ میں بڑی عزت تھی. یہی وجہ ہے کہ جب کبھی امویوں, مروانیوں اور عباسیوں کا چکر لگتا حج کے اندر, تو ان کو نظر آتا کہ بادشاہ ہم نہیں ہیں, یہ علی کے بچے بادشاہ ہیں. یہ ان کو اس وقت پتہ چلتا, پھر رنگ ان کے اڑ جاتے. امام موسیٰ کاظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے آبا و اجداد کی صفات و عادات کو تھامے رکھا. اولاد علی کبھی بخل سے کام نہیں لیتا, کیا نہ وہ علم میں بخل کرتے ہیں, نہ وہ دولت میں بخل کرتے ہیں. اب یہ اصول قرآن مجید میں وضع ہے, رب تعالیٰ مشکلوں میں تو ڈالے گا. اس نے کہہ دیا ہے وَلَا نَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ. وَلَا نَبْلُوَنَّكُمْ, سمجھتے ہیں, اگر کسی نے عربی گرامر پڑھی ہے تو لام تاکید بنون سکیلا ہے, وَلَا نَبْلُوَنَّكُمْ ہے, یعنی ضرور بھر ضرور ہم تمہیں آزمائش میں ڈالیں گے. لیکن بچ گئے ہم اس جملے سے, اس لفظ سے, وَلَا نَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ سے بچ گئے. یہ ان ہے نا, یہ دو زینے دیکھ رہے ہیں نا, یہ ان سے بچ گئے ہم, یہ تنوین نے, یہ قلت نے بچا لیا, ورنہ گئے تھے ہم. تو بشئی یہ تو ہوگا. اب حضرت امام موسیٰ کاظم پر بھی ابتلا کا, آزمائش کا دور شروع ہو گیا. آپ کے دور میں بنو عباس کو تخت مل گیا تھا. حضرت علی سے لے کر چھٹے امام تک امویوں اور مروانیوں نے دبا کے رکھا اولاد علی کو, اور ساتویں امام کو بنو عباس نے تنگ کرنا شروع کر دیا. بنو امیہ اور بنو عباس دونوں سیاسی طور پر اولاد علی سے خوف زدہ رہتے تھے, کیونکہ اگر کوئی ان کے مد مقابل آ سکتا تھا یا لوگ لا سکتے تھے تو وہ اولاد علی تھے. بنو امیہ اور بنو عباس اگرچہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا زاد تھے, مگر وہ مقام تو نہیں تھا جو اولاد فاطمہ کو ہے, کیونکہ لوگ ان کو ابن رسول کہتے تھے اور پکارتے تھے. یہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خون تھے, یہ اعزاز بنو امیہ اور بنو عباس کو حاصل نہیں تھا. لوگ ترہی حوالے سے امویوں, مروانیوں, عباسیوں کی تعریف تو کرتے ہیں کہ اسلام سندھ تک پہنچا, اسلام رشیا تک پہنچا, انڈیا تک آیا اسلام, لیکن ان دونوں خاندانوں کے نامہ اعمال کے اندر اولاد علی سے عقیدت اور مستقل محبت, یہ لفظ مستقل, مستقل محبت سے خالی ہے. کبھی کبھی دم بھرا لیکن سیاسی نقطہ نظر سے. لیکن اب یہ ضروری بھی نہیں ہے کہ ایک عام انسان ایک ہی وقت میں بہترین باپ ہو, بھائی ہو, خامد ہو, بیٹا ہو, دوست ہو, استاد ہو, عالم ہو, قاری ہو, حافظ ہو, مصنف ہو, مقرر ہو, سیاستدان ہو, جرنیل ہو, سب کچھ ہو ایک ہی وقت میں. اور یہ بھی نہیں ہے کہ وہ سب ہی میں برا ہو. تو مختلف اس کی شکلیں ہیں. ہو سکتا ہے کہ وہ باپ اچھا ہو, دوست اچھا نہ ہو, ہو سکتا ہے خامد اچھا ہو, بھائی اچھا نہ ہو. تو انسان کی کیا ہے. تو بھائی بادشاہ جب تاریخ میں نظر آتے ہیں تو وہ ایز اے بادشاہ وہ ٹھیک ہے, لیکن جب اس کا رخ دوسرا دیکھا جاتا ہے, کل اسالکم علیہ اجرن الا المودۃ فی القربۃ میں جب دیکھا جاتا ہے تو نکما فعل ہے. ایک آدمی ہے, بہت بڑا سکالر ہے, لیکن جب اس کو اقیم الصلاۃ واتو زکاتہ میں دیکھا جاتا ہے پتہ چلتا ہے بالکل نکما ہے. یہ بھی ملحوظ خاطر ہے. یہ بات بنو عباس, اب مختصر جان لیں گے بھائی بنو عباس کیا ہے.
امام حسین کو سامنا تھا یزید کا، اور یزید کی سلطنت کو مضبوط کیا اور بنایا حضرت امیر معاویہ نے، اور امیر معاویہ بیٹے تھے ابو سفیان کے جو مکہ کے سردار تھے اور حضور کے چچا تھے. یہ جو امویوں اور مروانیوں کی ملا کر جو حکومت ہے یہ 100 سال تک چلی، 84 سے کچھ اوپر کچھ 100 سال تک. آخری جو ہے وہ تھا مروان حمار، ہمار گدے کو کہتے ہیں، یہ اس کو ٹائٹل دیا گیا مروان حمار، یہ آخری تھا. 785 میں ابو العباس عبداللہ بن محمد خلافت عباسیہ کا یہ بانی ہے، یہ تخت پر بیٹھا. تو اس وقت حضرت موسیٰ قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر 4 سال تھی، اور 754 میں دنیا سے یہ چلا گیا، تو اس وقت حضرت امام موسیٰ قاسم کی عمر 8 سال تھی. تو گویا کہ بنو عباس کا بانی جب گیا تو تب حضرت امام موسیٰ قاسم 8 سال کے تھے. خلافت عباسیہ کے بانی ابو العباس عبداللہ بن محمد نے اقتدار سنبھالتے ہی امویوں، مروانیوں، حتیٰ کہ علویوں، علوی معلوم ہے کسے کہتے ہیں؟ جو بی بی فاطمہ کے تو نہیں لیکن مولا علی کے بیٹے ہیں، دوسری بیوی سے، علویوں کو چن چن کر مارا اب بنو عباس نے. اب یہ ان کا ایک رخ ہے بنو عباس کا، سیاسی حریفوں کو تو کوئی چھوڑتا نہیں ہے، اس نے علویوں کو بھی چن چن کر مارا، اتنا خون بہایا کہ لوگوں نے ٹائٹل دیا صفاح. کچھ لوگ تو حدیث بھی بیان کرتے ہیں فرقہ راوندیہ کے نزدیک حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد خلافت کے مستحق عباس بن عبد المطلب ہے، اور یہ فرقہ کہاں ہے؟ یہ خراسان کے اندر پیدا ہوا فرقہ، کیونکہ یہاں کافی عرصہ گزارا انہوں نے، یہاں یہ پیدا ہوا. یہی وجہ ہے کہ جب داؤد بن علی بن عبداللہ بن عباس جس دن کوفہ میں اصفاق کی خلافت کی بات لے رہا تھا تو بولا تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی امام نہیں ہوا سوائے دو کے، پہلے مولا علی تھے اور دوسرا جو ہے یہ صفا ہے جس نے خون بہایا. اس کے نزدیک وہ یہی کہہ رہا تھا کوفہ میں دو ہی امام ہوئے حضور کے بعد، مولا علی اور یہ جس کی ابھی میں خلافت لے رہا ہوں. اب ذرا سن لیجیے کہ بانی تو بنو عباس کا ابو العباس عبداللہ بن محمد ہے، لیکن اصل پلر جس نے پھیلایا ہے وہ ابو مسلم خراسانی ہے. اگر یہ بندہ نہ ہوتا تو یہ بنو عباس کی کبھی سلطنت قائم نہیں ہو سکتی تھی، جیسے ابن زیاد اور حجاج ہے، اس نے کام کیا وہی کام ابو مسلم خراسانی نے کیا، لاکھوں قتل کر دیے، لاکھوں، سینکڑوں کی بات نہیں کر رہا، لاکھوں مار دیے. ابن حبیرہ کا قتل امان دینے کے بعد، ابو سلمہ وزیر آل محمد کا قتل بہانے سے، سلیمان بن کثیر کا قتل. موصل کے لوگ خلافت عباسیہ کے خلاف ہوئے تو صفاح نے اپنے بھائی یحییٰ بن محمد بن علی عباسی کو 12,000 افراد دے کر بھیجا، بانی ہے بنو عباس، خلافت عباسیہ کے بانی نے 12,000 دے کر بھیجا ان کو، اپنے بھائی کو. انہوں نے کیا کیا کہ وہاں لوگ چند پہلے بندے پکڑ کر مار دیے تاکہ دہشت ہو جائے، اور لیکن جب بندے مارے لوگ مشتعل ہو گئے. اب جب مشتعل ہوئے تو 12,000 اس کے پاس فوج تو تھی، فوج اس نے سامنے کھڑی کر دی، کہا ٹھیک ہے آ جاؤ مقابلے پہ آ جاؤ. پھر ہم لوگوں نے سوچا یار اگر مقابلے پہ آئے نا کچھ تو مریں گے. جب گورنمنٹ نے یہ دیکھا، یحییٰ بن محمد نے یہ دیکھا کہ بھائی اب یہ ذرا ڈر گئے ہیں، انہوں نے ایک اور تیر پھینکا، ایک اور دانہ ڈالا، کہنے لگے سب کے سب لوگ جو امان چاہتے ہو نا مسجد میں آ جاؤ، اور جو مسجد میں آ جائے گا ہم اس کو ماریں گے نہیں. تو بنو یہ اصفاق کے بھائی نے کیا کیا، موصل کے گورنر نے کیا کرا کہ مسجد کے دروازوں کے اوپر دو دو بندے چھپا دیے تلوار دے کر، جو ہی یہ اندر داخل ہوتے اس کی گردن اڑا دی جاتی اور لاش اٹھا کر چھپا دی جاتی. تیزی کے ساتھ یہ عمل جاری رہا. جانتے ہو یہ کام ہوتا رہا کتنے بندے مار دیے؟ 11,000 بندے قتل کر دیے مسجد کے اندر. میں تاریخ کی بات کر رہا ہوں، جائیے جا کے کھول لیجیے، ابن خلدون کھول لیجیے، تاریخ دیکھیے. تو 11,000 بندوں کو مسجد کے اندر قتل کر دیا، اس کے علاوہ کا شمار ہی نہیں ہے. جو مقابلے پر آئے تھے وہ چھوڑ دیجئے، یہ وہ تھے جو مقابلے پہ نہیں آئے. رات ہوئی تو عباسی گورنر کے کانوں میں، مقتولین کی ازواج اور اولاد کے آہیں جب کانوں میں پڑی تو کہنے لگے کون ہیں؟ کہا جی وہی ہیں جن کے آپ نے 11,000 بندے مسجد میں مار دیے ہیں. کہنے لگے اچھا ان کو بھی قتل کر دو. 3 دن تک اس شہر کے اندر بنو عباس نے وہ ادم مچایا، اس کی فوج نے بچے عورتیں سب مار دیے. یہ حال ہے، یہ ایک دوسرا پہلو ہے. خلافت عباسیہ کا بانی 4 برس 8 مہینے حکومت کر کے مر گیا، انبار میں دفن ہوا. اس کے چچا عیسیٰ نے نماز جنازہ پڑھائی. اس وقت حضرت امام موسیٰ قاسم کی عمر جو ہے وہ کتنی تھی؟ 8 سال. یہ ہے بنو عباس. موسیٰ قاسم نے یہ دور دیکھا، امام موسیٰ قاسم.
لیکن اس دور میں آپ بچے تھے، امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مسلسل تنگ کیا جاتا تھا. اس کے بعد ابو جعفر عبد المنصور جو ہے وہ بیٹھا، صفان نے وصیت لکھ دی کہ میرے بعد میرا بھائی ابو جعفر، اس کے بعد عیسیٰ بن موسیٰ، یہ وصیت عیسیٰ کے پاس تھی، وہ بیٹھے گا. اور اس وقت ابو جعفر جو تھا، یہ منصور جو منصور کے نام سے جو مشہور ہوا، یہ اس وقت حج کرنے گیا ہوا تھا. اس نے خط وہاں وصیت بھیج دی، پوچھا دی کہ بھائی ابو العباس کا انتقال ہو گیا ہے، اب تم جو ہو وہ اس کے جانشین ہو، خلیفہ تم ہو. خوشی منائیں گی، واپس آیا. ابو مسلم خراسانی نے بیعت کی، سب نے بیعت کی، حج کے بعد یہ کوفہ آیا، وہاں سے بھائی کی قبر پر تمام اقتدار و اختیارات پر قبضہ ہو گیا منصور کا. تو جس نے ان کی حکومت کو مضبوط کیا، پاورفل بنایا، وہ جرنیل تھا، اس کو بہانے سے محل میں بلا کر قتل کر دیا منصور نے. کون بلا؟ ابو مسلم خراسانی، اسے قتل کر دیا. یہ وہ وفادار تھا. اب لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ لوگ جو ہیں انہوں نے فلاں کو مارا، فلاں کو مارا، اولاد علی کو تنگ کیا، لو وہ اسی بندے کو انہوں نے قتل کروا دیا دھوکے سے بلا کر، جس نے ان کی سلطنت کی بنیاد رکھی، ابو مسلم خراسانی کو مروا دیا. ہوتا کیا ہے؟ ٹھیک ہے، بندے میں خامیاں ہوتی ہیں، یہ آپ لوگ بھی سن لیجئے. آپ بھی آگے آپ کا خاندان بڑھے گا، فیکٹری ڈالیں گے یا آپ کوئی جماعت بنائیں گے، جو لوگ پہلے ہوتے ہیں نا جنہوں نے آپ کی ساتھ وفاداری کی ہوتی ہے، خدمت کی ہوتی ہے، وہ ان کو کچھ چیزوں میں وہ فری ہو جاتے ہیں. حفظ مراتب کا خیال رکھنا چاہیے، ان کا ناز اٹھانا پڑتا ہے، کچھ چیزیں ہوتی ہیں اور ان آنے ان کی کچھ خدمات ہوتی ہیں جو تقاضا کرتی ہیں کہ اس نئے آنے انہیں نئے آنے والوں پر ترجیح دی جائے، اور کچھ معاملات کے اندر ان کو آزاد رکھا جائے. ہاں، یہ بات یاد رکھیے. تو یہ اگر آپ نے ایسا نہ کیا تو آپ بڑے اچھے دوستوں کو کھو دیں گے. جو آدمی بیچارہ آپ کے ساتھ 14-15-16 سال سے رہ رہا ہے، اب آپ اس کے ساتھ بھی وہی حرکتیں کریں جو آپ نئے آنے والے کے ساتھ کر رہے ہیں، آپ اس کو بھی اسی طرح ہی ڈانٹیں، آپ اس کے ساتھ وہی بیہیویئر کریں، بدتمیزی اسی طرح کریں، تو یہ تو نہیں ہوگا نا. تو انہوں نے کیا کیا کہ ابو مسلم خراسانی ٹھیک ہے، وہ کسی چیزوں میں بعض چیزوں میں ناز دکھاتا تھا، لیکن وہ تھا وفادار، تو انہوں نے اپنے اس وفادار کو بھی اڑا دیا. تو حفظ مراتب جو ہوتی ہے یہ سرداروں کو نہیں بھاتی، امیروں کو نہیں بھاتی. وہ کہتے ہیں نہیں، ایک نیا آیا ہے، اب اس سے بینیفٹ ہے، چلو اس کو اڑا کے رکھو، اس کو دبا کے رکھو، ایسا نہیں ہوتا. یہ میرے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا کمال تھا. آپ ہر ایک کو کوئی نہ کوئی عہدہ ٹائٹل دیے رکھتے تھے تاکہ کسی کو کمتری کا احساس نہ ہو جائے. اور یہی کام آج امریکہ کر رہا ہے. ہم لوگ امریکہ سے سیکھو کیا کر رہا ہے. ہر سٹیٹ کو ایک چیز دے دی جس میں وہ منفرد ہے، بس وہ اپنے اس میں خوش ہے، اور وہ چیز دوسرے میں نہیں ہے. میں نارتھ کیرولائنا کے اندر میں گیا، میں وہاں بسیں بنتی ہیں، پورے امریکہ کو وہ بسیں سپلائی کرے گا. سکول کی بس وہیں بنتی ہے، فرنیچر وہیں بنتا ہے. تو اس طرح ایک ایک چیز ہر ایک کو دے دی. ان چیزوں کو بھی ذرا سوچا کریں، بس اشارے ہی ہوتے ہیں، ٹائم اتنا نہیں ہوتا کہ فلسفے پہ گفتگو کر دی جائے، تمدن پہ گفتگو کریں. تو منصور نے کیا کیا؟ تو لوگ کہتے ہیں کہ امویوں، مروانیوں، عباسیوں نے اولاد علی کو مارا. میں کہتا ہوں انہوں نے اپنے وفاداروں کو مارنا شروع کر دیا جس سے خطرہ ہوتا تھا. تو اصل میں ان کا نقطہ نظر یہ ہوتا تھا کہ ہمارے تخت و تاج کو کوئی نہ چھینے، اب وہ جو بھی ہوتا وہ اس کو اڑا دیتے. اپنے چچا عبداللہ بن علی جو اس کے بعد ولی عہد تھا، اس نے کیا کیا منصور نے کہ اس کو ایک مکان کے اندر قید کر دیا. جب مکان کے اندر قید کیا تو وہ آپ جانتے ہو وہ کمرہ کیسے بنایا گیا؟ اس کمرے کی بنیادوں میں، آپ لوگ تو اینٹیں ڈالتے ہو نا، اس کمرے کی بنیاد کے اندر سیمنٹ، یہ سیمنٹ نہیں، یہ جو نمک ہوتا ہے نا، نمک کے پتھر ڈالے گئے. آپ کبھی پاکستان گئے ہوں، پاکستان دنیا کی سب سے بڑی کان ہے نمک کی، تو وہ پتھر ہوتے ہیں، میں نے دیکھے ہیں. ایک دفعہ تقریر کرنے گیا تھا میں، تو وہ پتھر ہوتے، تو وہ پتھر لا کے اس نے نیچے رکھے، اوپر وہ مکان بنا دیا. تو کیا کہتا، روز بندے لگا دیے کہ تم پانی دیتے رہا کرو. وہ جب آپ نمک کو پانی دو گے تو نمک تو پگھلے گا، وہ تو کھر جائے گا. تو جب وہ میلٹ ہوا تو وہ چھت جو ہے وہ گر گئی، دیواریں گری، چھت گری، چچا مار دیا. لو، اللہ اکبر جل شانہ. تو خود اپنا چچا مار دیا، آپ لکھتے ہوئے اولاد علی کو تنگ کرتے تھے، انہوں نے اپنا سگا چچا مار دیا. تو اس نے اپنے دور حکومت میں، جو اس کا منصور کا 20 سالہ دور ہے، اس میں حضرت امام جعفر صادق کو چین نہیں لینے دیا، بڑا تنگ کیا اس نے.
اکثر آپ کو روح پوش ہونا پڑتا لیکن کبھی گرفتار ہو جاتے اور یہ تنگ کرتا آپ کو. بقول تاریخ ابن خلدون کے آپ کا مال اسباب بھی لوٹ لیا، آپ کو قید کیا، اور جو بھی اولاد علی سے ہوتا خاص طور پر اسے تنگ کیا جاتا، اس پہ نظر رکھی جاتی، موقع ملنے پر ان کو خوب جو ہے وہ ڈر اور خوف ان کے اندر پیدا کیا جاتا. خراسان کے لوگ آئے دن بغاوت کیا کرتے تھے کیونکہ ابو مسلم خراسانی کو مار دیا تھا، اب ان کے گروپ بن گئے تھے، وہ اب اس کو مارتے تھے، بھائی یہ آدمی جس نے اپنے ہی وفادار کو مار دیا ہے. اب اس نے کہا کوئی ایسی جگہ ہو کہ جس جگہ پہ رہ کر میرے لیے ساری جگہوں پہ جانا آسان ہو جائے، تو کوئی جگہ ڈھونڈوں میں. پھر اس کو ایک جگہ مل گئی، وہاں اس نے کیا کیا کہ وہاں ایک شہر کی بنیاد رکھ دی. اس شہر کی جہاں بنیاد رکھی اور شہر بنانے کا آرڈر دے دیا، اس کو آج بغداد کہتے ہیں. اس کو بنانے کے اندر 4,08,33,000 دراہم صرف ہوئے، اس دور کے اندر 4,08,33,000 دراہم صرف ہوئے. تمام بڑے بڑے علماء یعنی ہر فیلڈ کا ماہر جو ہے منصور نے بغداد میں بلایا اپنا شہر بنانے کے لیے کہ کسی قسم کی کوئی غلطی نہ ہو جائے. ہر ایک ایکسپرٹ وہاں رکھا، حضرت امام اعظم نعمان بن ثابت، جہاں منصور نے امام جعفر صادق کو تنگ کیا ہے اس نے اپنے پورے 20 سالہ دور کے اندر امام اعظم کو بھی سانس نہیں لینے دیا. تو اب بتائیے امام اعظم منصور کے ساتھ مل جاتے؟ نہیں. امام اعظم اس لیے منصور کے ساتھ نہیں ملے کہ جب یہ میرے استاد کو تنگ کر رہا ہے، اولاد علی کو تنگ کر رہا ہے، میں اس کے ساتھ کیوں ملوں؟ آپ کوڑے کھاتے رہے، جیل میں گئے، ایون کہ ایک تو حوالہ یہ ہے کہ آپ کو زہر دے دیا گیا. کیوں؟ اس لیے کہ آپ کے استاد امام جعفر صادق کو تنگ کر رہا ہے. اولاد علی کی محبت کے اندر تو حضرت بہلول دانا کا تو نام لیا جاتا ہے، تو امام اعظم کا نام کیوں نہیں لیا جاتا؟ اگر بہلول دانا دیوانہ ہو کے پھرتے رہے ہیں تو حضرت امام اعظم نے بھی ساری دولت کے اوپر جو ہے وہ لات مار کر وہ صرف پڑھاتے رہے، کوڑے کھاتے رہے، لیکن اولاد علی کی محبت نہیں چھوڑی. تو منصور نے اب اس کی بنیاد رکھی، تو آپ دیکھو کتنی بڑی سزا دے رہی ہے. حضرت امام اعظم سے کہتا ہے آپ بھی جج بن جائیے اور آپ کام کیجئے، ان کو سنبھالیے. اسے معلوم تھا کہ یہ بڑے ذہین ہیں. حضرت امام اعظم نعمان بن ثابت رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، کہنے لگے نہیں میں جج نہیں بنوں گا. کہنے لگا اللہ کی قسم میں تم سے کچھ نہ کچھ تو ضرور کرواؤں گا. اب آپ جانتے ہو، سن لیجئے سب لوگ، سن لی غور سے سن لیجئے، جتنے آئمہ کرام کے محبین ہیں وہ میرے جملوں کو سن لیں. ہم تو امام سب اماموں کے در کے کتوں کے بھی برابر نہیں، ہم تو ان کو بھی سلام کرتے ہیں. امام باقر، امام زین العابدین، امام جعفر صادق، یہ امام موسیٰ کاظم، امام رضا، یہ سارے امام ان کے در کے جو سگ ہیں نا، وہ دنیا کے لوگوں سے افضل ہیں. لیکن اگر کرنا ہی ہے تو پھر تھوڑا سا آنکھیں تھوڑی سی کھول کے ذرا دیکھیے تو صحیح. اب اس نے کیا کیا، امام اعظم نعمان بن ثابت رحمۃ اللہ علیہ کو پکڑ لیا اور کہا سنو تم جج تو نہیں نہ بنتے، تو یہ جو اینٹیں اور جو چونا استعمال ہو رہا ہے اس شہر کے بنانے میں، تو اے نعمان بن ثابت تم اس کی گنتی کرو گے اور اس کا حساب رکھو گے. لو اتنا بڑا امام ہے، اس نے یہ چیز قبول کر لی، مگر اس نے چیف جسٹس بننا قبول نہیں کیا، اور آج ہم ابو حنیفہ کہہ دیتے ہیں. چونا اور اینٹیں اس پہ لگا، ٹھیک ہے یہ میں کر لوں گا، لیکن میں نے چیف جسٹس نہیں بننا. کیوں؟ چیف جسٹس بنوں گا تو میں تیری نوکری میں آؤں گا، یہ میں کام ایسے ہی کر رہا ہوں شہر ہے، ٹھیک ہے لوگ دوسرے کر رہے ہیں میں بھی کر رہا ہوں، مجھے کوئی نوکری نہیں چاہیے تھی. اللہ اکبر جل شانہ. المنصور نے بہانے سے المہدی کو اپنا ولی عہد مقرر کیا. المنصور 158 ہجری میں حج کو جا رہا تھا، بیر میمون کے قریب 6 ذی الحج کو مر گیا. جب یہ دنیا سے گیا تو اس وقت حضرت امام موسیٰ کاظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر 40 سال تھی. میں آپ کو یہ بتاتا جا رہا ہوں کہ امام موسیٰ کاظم کس کس دور سے گزر رہے ہیں. آپ نے دیکھا کہ آپ کے بابا کو بنو عباس تنگ کر رہے ہیں. آپ نے منصور کا دور بہت بڑا دور جو ہے یہ گزارا. آپ کی عمر اس وقت 40 سال جو ہے ہو چکی. المہدی مرنے سے 1 ماہ پہلے المہدی کے لیے منصور نے ذوالقعدہ میں بلایا اور لمبی چوڑی نصیحتیں جو ہیں وہ اسے کی. تاریخ ابن خلدون نے نقل کیا ہے، مگر ہر نصیحت کے آپ اسے پڑھیے گا، وہاں جا کے لمبی بڑی ہے، میں بیان نہیں کر سکتا، ٹائم کم ہے، لیکن آپ کو یوں ہی سمجھیے جیسے ایک بہت بڑا سچا لطیفہ ہے. ذرا سنیے گا کیا ہے. وہ مہدی کو وصیت کرتا لیکن ساتھ میں یہ کہہ دیتا مجھے معلوم ہے تم ایسا نہیں کرو گے. ایسا نکما ولی عہد جسے زندگی میں کہہ رہا کہ تم میری نصیحت پر عمل نہیں کرو گے. چند بتاتا ہوں، سنیے. منصور بولا میں نے سب کچھ اس صندوق میں لکھ دیا ہے،
اس صندوق کے اندر دفتر ہے یعنی رجسٹر، اس پہ لکھا تجھے کوئی مسئلہ ہوا تو اسے کھول لینا، یا نہ ملے تو دوسرے میں، دوسرے میں نے تیسرے میں، یہ میں نے ساری چیزیں لکھ دی ہیں، لیکن مجھے پتا ہے کہ تو عمل نہیں کرے گا، تو سنتے جو سر میرا خیال ہے کہ تم اس کی تمیل نہیں کرو گے. 10 سال کے لیے تجھے بیت المال کے خالی ہونے کا کوئی ڈر نہیں، میں نے اتنا مال تیرے لیے جمع کر دیا. لیکن ایک بات یاد رکھ کہ جب بیت المال یعنی خزانہ خالی ہو جاتا ہے، تو خزانہ جب خالی ہو جاتا ہے تو دشمن پر غلبہ پانا مشکل ہو جاتا ہے، دشمن تمہارے اوپر آ کے غلبہ آسانی سے پا لیتا ہے. لیکن مجھے معلوم ہے تم اس کی تمیل نہیں کرو گے، اپنے خزانے کا خیال نہیں رکھو گے. خاندان سے حسن سلوک کرنا، نیکی کرنا، میرا خیال ہے کہ تم اس کی تمیل نہیں کرو گے. اہل خراسان کا خیال خاص خیال رکھنا، لو خود مروا دیا تو اب کہہ رہا ہے کہ اہل خراسان کا خاص خیال رکھنا، وہ تمہارے قوت و بازو ہیں، وہ تم سے محبت کرتے ہیں، ان کی لغزشوں سے درگزر کرنا، ہمیشہ نیک سلوک کرنا خراسان والوں سے. لیکن مجھے معلوم ہے، میرا خیال ہے کہ تم ان کی تمیل نہ کرو. لو میرا خیال ہے کہ تم اس کی تمیل نہیں کرو گے جو میں تمہیں کہہ رہا ہوں. خبردار عورتوں کو حکومت کے کاموں میں دخیل نہ کرنا، یعنی وہ مداخلت نہ کریں، لیکن میرا خیال ہے تم اس کی تمیل نہ کرو گے. لو خود ہی بتا رہا ہے کہ جو تجھے میں صحیح باتیں بتا رہا ہوں تو اس کی تمیل نہیں کرے گا. اس کا دور حکومت 1 سال ہے، اس کے بعد المہدی کا بیٹا ہارون تخت پہ بیٹھا، مگر ہادی کی ہلاکت کے بعد مکمل طور پر اس کا جو ہے وہ قبضہ ہوا. یہ ہے وہ ہارون الرشید کا عباسی کا دور ہے کہ جس دور میں حضرت امام موسیٰ کاظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر بہت ظلم ہوا. ہارون الرشید عباسی کا دور حکومت 786 سے 809 تک ہے، یہ 21 سالہ دور حکومت ہے، کیونکہ 786 کا ستمبر ہے اور 809 کا مارچ ہے. ہارون عباسی 763 مارچ کو پیدا ہوا، یہ حضرت امام موسیٰ کاظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے 18 سال چھوٹا ہے. ہارون الرشید 18 سال چھوٹا ہے. اس نے جب حکومت سنبھالی تو اس وقت عمر 23 سال تھی اور حضرت امام موسیٰ کاظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر 41 سال تھی. تو ایک بادشاہ کو دو طرح سے دیکھا جا سکتا ہے، ایک اس کا سلوک سیاسی حریفوں کے ساتھ، دوسرا ملکی ترقی کے ساتھ. تو امویوں، مروانیوں اور عباسیوں نے سیاسی طور پر علی و فاطمہ کی اولاد سے یہ خوف زدہ رہتے ہیں، باقی انہوں نے کام بڑے کیے. ہارون الرشید کے دور کو گولڈن ایج کہتے ہیں مورخ، کیونکہ اس نے سارے لوگوں کو وہاں جمع کر لیا. ابن خلکان نے خلیفہ منصور عباسی کے تعلق سے لکھا ہے، اور کچھ کتابوں نے ہارون الرشید کے تعلق سے لکھا ہے، اور کچھ نے منصور اور امام جعفر کے مابین اس واقعے کو منسوب کیا ہے. لیکن واقعہ سن لیجئے، بعض نے کہا ہے کہ امام موسیٰ کاظم اور ہارون الرشید کا ہے. عباسی خلیفہ نے حضرت امام موسیٰ کاظم کو گرفتار کر لیا اور قید میں بند کر دیا. تو ایک شب حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کی خواب میں آئے، تو آ کر حضرت علی نے یہ آیت تلاوت کی، یہ جو ہارون الرشید تھا نا مولا علی کی جو تلوار تھی ذوالفقار، یہ اس کو اپنے پاس رکھتا تھا، وہ ابو مسلم خراسانی کے پاس ہوتی تھی، ابو مسلم خراسانی سے منصور نے لی تھی، منصور سے آگے پھر اس کے پاس پہنچ گئی تھی، تو یہ اس کو ہر وقت باندھ کے رکھتا تھا سا. وہ ذوالفقار، اللہ اکبر جل شاہ، لا سیف الا ذوالفقار. تو یہ مولا علی کی وہ تلوار پاس رکھتا تھا، مولا علی اس کی خواب میں آیا اور آتے ہی انہوں نے آپ نے یاد پڑھی، فہل اسیت من تولیت من تفسدوا فی الارض وتقطعوا رحمکم. ہائے ہائے ہائے، عباسی خلیفہ اٹھا، اپنے دوست ابن یونس کو بلایا، بلاتی اس کو خواب سنایا اور کہا ابن رسول کو بلاؤ. امام موسیٰ کاظم کو بغداد بلایا، کیونکہ یہ تنگ کرتا تھا، امام جعفر صادق کو تنگ کرا اور حضرت منصور کے منصور نے تنگ کرا، یہ بنو عباس ان کے بارے میں اچھا خیال نہیں رکھتے، اب حضرت امام موسیٰ کاظم کے بارے میں سوچنے لگ گیا تھا. فوراً حضرت امام موسیٰ کاظم کو بلایا گیا، ہم مدینہ سے تشریف لے کر گئے، بغداد پہنچے، ملاقات کری اس سے، ملے، اندر لے کر گیا، اے ابو الحسن اپنے ساتھ بٹھایا، کہنے لگا مجھے یقین دلاؤ کہ تم میری اور میری اولاد کے خلاف کبھی نہیں اٹھو گے. آپ نے فرمایا دیکھو یہ سیاست سے میرا کام ہی نہیں ہے، میں تو اپنے باپ کے علم کو آگے پھیلا رہا ہوں، جو میں نے امام جعفر صادق سے اپنے والد گرامی سے سیکھا ہے میں چاہتا ہوں اس کی تعلیم کروں، میری نیت تخت حاصل کرنے کا میری نہ نیت تھی نہ میری نیت ہے. اس نے بڑے تحائف دی اور بڑے اعزاز کے ساتھ مدینہ واپس بھیج دی، مگر جسوسی رہتی تھی، کیونکہ کچھ لوگ تھے مدینہ کے کہ جو بنو عباس کے خلاف اٹھتے رہتے تھے، بغاوت کرتے رہتے تھے، تو زیادہ تر نظر جو ہے وہ بادشاہوں کی ان کے اوپر رہتی تھی، جسوسی ہوتی رہتی، کبھی گھر میں قید کر دیا جاتا، کبھی ساتھ لے کر آ جاتے. ایک مرتبہ ہارون الرشید عباسی خلیفہ حج کرنے آیا، اس کا طریقہ یہ تھا بقول ابن جریر طبری کے کہ ایک سال جہاد کرتا تھا، دوسرے سال حج کرنے جاتا تھا، جب حج کرنے جاتا تھا 1000 ساتھ لے کے جاتا تھا، ان کا خرچہ خود برداشت کرتا تھا، 100 رکعت کہتے ہیں کہ نوافل پڑھتا تھا، مگر اولاد علی کو تنگ کیا، وہ جاری تھا، برابر جاری تھا.
امام موسیٰ کاظم سے خوفزدہ رہتا. حج کرنے آیا پہلے مدینے گیا, وہاں حضرت امام موسیٰ کاظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ان کو ساتھ لے لیا, ساتھ لے کے حضور کے روزے پر گیا. اب ذرا غور سے دیکھیے کرتا کیا ہے. اب چونکہ جب یہ جاتا تھا تو ساتھ سارے عمراء, فقہا, علماء اور سارے بڑے بڑے لوگ اس کے ساتھ جاتے تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے روزہ اطہر پر گیا تو جا کر کہتا السلام علیکا یا ابن عمی, عین کے ساتھ, اے میرے چچا کے بیٹے آپ پر سلام ہو. کیونکہ حضرت عبداللہ جو حضور کے ابو ہیں وہ بھائی لگتے ہیں حضرت عباس کے, اور سگے بھائی لگتے ہیں حضرت ابو طالب کے. کچھ سمجھ میں آیا؟ تو حضرت امام موسیٰ کاظم جو ہیں وہ قریب ہی کھڑے تھے, آپ نے فرمایا السلام علیکا یا اباتی, اے میرے ابا جی آپ پر سلام ہو. یہ کہنا تھا, رنگ فک ہو گیا ہارون رشید عباسی کا, رنگ اڑ گیا. تو اکثر جب کبھی عباسی گفتگو کرتے خلافہ, اکثر گفتگو کے دوران یہ ضرور بتاتے تھے لوگوں کو, ہمارا بڑا قریبی تعلق ہے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے, ہم حضور کے قریبی ہیں, حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے چچا کے بیٹے ہیں. تو ایک روز الجھ پڑا امام موسیٰ کاظم سے, تم حضور کی بیٹی کے بیٹے ہو, ہم حضور کے چچا کے جو ہیں وہ بیٹے ہیں, ہم زیادہ قریبی ہیں. اب حضرت امام موسیٰ کاظم نے کہا میں اس کو کس طریقے سے سمجھاؤں؟ آپ نے ایک مثال دی, فرمانے لگے اگر حضور پاک تم لوگوں سے بیٹی کا رشتہ مانگتے تو تم دے دیتے؟ کہنے لگے ہاں دے دیتے اور جائز ہوتا. اچھا, تو کہنے لگے اب میں تم سے مسئلہ پوچھوں کہ اگر وہ ہم سے مانگتے ہم دے دیتے جائز ہوتا؟ کہنے لگا نہیں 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 تم نہیں دے سکتے, ناجائز ہے یہ. کہنے لگے بس بھائی تمہیں واضح ہو جانا چاہیے تھا کہ ہم اس لیے نہیں دے سکتے کہ ہم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا خون ہیں. چپ, ہم ان کا خون ہیں. اللہ اکبر جل شانہ. تو آپ کو وہ ساتھ مکہ لایا, پھر ساتھ ہی بغداد لے گیا, بغداد لے جا کر قید کر دیا. جب اس نے بغداد لے جا کر قید کر دیا تو پھر ایک دن خواب دیکھتا ہے کہ کالے رنگ کا غلام, وہ ہاتھ میں چھوٹا نیزہ لیا اس کی طرف بڑا, کہنے لگا کہ تم اگر علی کے بیٹے کو نہیں چھوڑو گے میں تمہیں مار ڈالوں گا. ایک دم ہڑبڑا کر اٹھ گیا, ایک دم جب اٹھا فوراً جیلر کو بلایا, جیلر کو بلا کے یہ کہا کہ تم اس طرح کرو فوراً سے امام موسیٰ کاظم کو چھوڑ دو اور 30,000 دراہم جو ہیں وہ میری طرف سے گفٹ تحفہ دو اور ان کو روانہ کر دو مدینہ کی طرف. وہ جیلر جب واپس گیا تو حضرت امام موسیٰ کاظم تیار بیٹھے ہوئے بالکل, کہنے لگا ہاں ہاں میں تیرا ہی انتظار کر رہا تھا, چلو آؤ. کہنے لگا تو حضور امام آپ کو کیسے پتا چلا؟ فرمانے لگے میں جب سویا ہوا تھا تو میرے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے انہوں نے آ کر مجھے یہ بتلایا, آپ نے یہ آ کر بتلایا کہ بس ابھی تم سے کام لینا ہے تم مدینے چلو, تو تیری رہائی کا آرڈر آ رہا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتلایا, اس لیے میں بالکل تیار بیٹھا تھا. وہ اس نے ہاتھ چومے امام کے, اللہ اکبر جل شانہ, 30,000 دراہم جو ہیں وہ تحفہ دیا, آپ جو ہیں وہ مدینہ شریف واپس چلے. لیکن اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب یہ امام کو بار بار چھوڑتا ہے پھر آخر یہ امام ان کی قید میں کیوں آ گئے؟ تو بھائی یہ بار بار اس کو تنبیہ دی جاتی تھی. کیوں؟ اس لیے کہ جب آدمی اچھے کام کرتا ہو اور وہ ساتھ میں کوئی برا بھی کام کر رہا ہو تو اللہ تعالیٰ اپنی طرف سے اس کو تنبیہ کرتا ہے, بتلاتا رہتا ہے یہ کام نہ کرو, یہ کام نہ کرو, یہ کام نہ کرو. تو اس کے اچھے کاموں کی بنا کے اوپر اس کو تنبیہ کی جاتی تھی کہ اولاد علی کو, امام موسیٰ کاظم کو نہیں چھیڑو. لیکن پھر کیا ہوتا تھا؟ پھر کوئی نہ کوئی ایسا سبب پیدا ہو جاتا. وہ تقدیر اور اقتدار, اس کے کھیل ہی نرالے ہیں پوری دنیا کے اندر, تقدیر کے اور اقتدار کے, سمجھ میں نہیں آتے. اس کے کھیل نرالے ہیں. وہی آدمی کے جو دشمن ہیں, ہو سکتا ہے کہ وہ سیاسی اس وزیر کے ساتھ بیٹھا ہوا ہو. تقدیر کے اور اقتدار کے کھیل بڑے نرالے ہیں, آدمی کی سمجھ میں نہیں آتے. اب کیا ہوا؟ ہارون عباسی نے ان کو چھوڑ دیا, لیکن امام موسیٰ کاظم کا ایک رشتہ دار ہے, اس نے آ کر 200 درہم کے بدلے میں, اسے پیسے چاہیے تھے اور امام جبکہ اس کو 300 درہم دے رہے تھے, 200 درہم کے بدلے میں جا کر ہارون الرشید کو یہ غلط اطلاع دے دی کہ جو لوگ مدینہ میں تیرے خلاف بغاوت کر رہے ہیں, گروپ تھا, ان کے ساتھ موسیٰ کاظم ملے ہوئے ہیں. یہ آ کر اس نے بتایا. اب ہارون الرشید عباسی نے کیا کیا؟ 200 درہم اس کو دے دیے. وہ 200 درہم جب دے دیے تو 200 درہم لے کر جب واپس آیا مدینہ پہنچا تو بیمار ہو گیا. بیمار ہوا تو اسی بیماری کے اوپر پیسے لا کے اور وہ بعد میں مر گیا. اب اس نے امام موسیٰ کاظم, اب آیا, ایک سال وہ حج کرتا تھا, ایک سال جہاد کر, جس طرح حج کرنے کے لیے مدینہ گیا, مدینہ سے حضرت امام موسیٰ کاظم کو بہانے کے ساتھ ساتھ لیا. ساتھ لینے کے بعد پھر وہ بصرہ لے گیا, مکہ سے بصرہ, بصرہ سے بغداد, پھر بدترین جیل جو ہے
سندی ابن شاہک، اس میں جا کر قید کر دیا، یہ امام کا آخری دور ہے، یہ سندی ابن شاہک میں جا کر قید کر دیا، تو وہاں عام قیدیوں کے ساتھ قیدیوں کی طرح کبھی سلوک کیا جاتا اور کبھی خطرناک قیدیوں کی طرح آپ کے ساتھ سلوک کیا جاتا، بعض اوقات آپ کو ایسے کمرے میں ایسی جگہ پہ کھڑا کر دیا جاتا کہ امام جو ہے وہ صرف نماز پڑھ سکتے، یعنی رکوع میں جاتے سجدے میں نہیں جا سکتے تھے، اور پھر ایک دور وہ بھی آیا کہ امام کو اتنا بالکل سیدھا کھڑا کر دیا گیا کہ امام جھک بھی نہیں سکتے تھے، خطرناک سے خطرناک، یہ اس سے بڑھ کر اور کیا سزا ہوتی، آپ کتنا عرصہ جو ہے وہ آپ کھڑے، اللہ اکبر، لیکن آپ کی عبادت میں فرق نہیں آیا، آپ کی دعاؤں میں فرق نہیں آیا، اب کوئی یہ نہ کہے کہ اگر اماموں میں طاقت ہے تو امام مکان کیوں نہیں توڑے، زنجیروں کو کیوں نہیں توڑے، نہیں بھائی، تقدیر کا مسئلہ ہے، اب امام رک جائے گا، اب استقامت دکھائے گا، کرامت نہیں دکھائے گا۔ اچھا ایک بڑی عجیب سی بات ہے مجھے، اکثر لوگوں کے کوشچن آتے ہیں، اپنی جہالت کا اعتراف نہیں کرنا، اعتراف دھڑا دھڑ کیے جانے، پڑھو، تقدیر کو سمجھو تو صحیح، امام میں پاور ہے، لیکن کیا ہر جگہ پاور دکھانی ہوگی؟ چلو چھوڑیے، اماموں کو چھوڑیے، ولیوں کو چھوڑیے، سارے ولی سارے امام چھوڑ دیجئے، نبی میں تو پاور ہے نا، بھئی نبیوں کا تو کچھ مقام ہے کہ نہیں ہے، تسلیم کیا، ٹھیک ہے، یا علیہ السلام کی گردن اڑا دی، تو زکریہ علیہ السلام کو رکھ کے درخت میں جب آپ چلے گئے اوپر سے آرے سے چیر دیا، کیا تھا وہاں؟ اب جو جواب دو گے وہ جواب یہی ہے، کیا تھا؟ تو یہ تقدیر جب آتی ہے پھر آدمی کی توجہ ہٹا دی جاتی ہے، آدمی کو صبر دے دیا جاتا ہے، تسلی دی جاتی ہے، بڑا انعام دے دیا جاتا ہے، پھر آدمی چپ، اللہ اکبر جل شانہ، امام جب وہاں ہیں تو یحییٰ بن خالد برمکی، بعض اوقات ایسا ہوتا ہے تاریخ کے اندر جب آپ پڑھیں شاہ سے زیادہ شاہ کے مصاحب جو ہے نا وہ زیادتی کا مرتکب ہو جاتے ہیں، تو ہارون الرشید عباسی کا جو چہتا یحییٰ بن خالد برمکی ایک روز کھجوروں کے اندر زہر ملا کر لے آیا، امام کی توجہ ہٹی ہوئی، اور یہاں ایک مسئلہ سب سن لیجیے غور سے، ہمارا عقیدہ کیا ہے، اللہ تعالیٰ بنا توجہ دیے، بہت غور سے سنیے گا، اکثر لوگوں کی عادت یہ ہے کہ وہ اپنے ذہن میں جو چیز ہو وہ وہی بیان کرتے ہیں، چاہے آپ جتنا مرضی ان کو سمجھا لو، جواب دے لو، بتا لو، انہوں نے پھر اعتراض وہی کرنا ہے، اب جیسے میں علیہ السلام کے اوپر سارے جواب دے بیٹھا، پھر آپ علیہ السلام کیوں کہہ رہے ہیں، میں نے کہا بھائی میں بتایا ہوں کیوں کہہ رہا ہوں، تو اس کو تو سن لو، اب آپ غور سے سن لیجئے، اللہ تعالیٰ ہر چیز کو جانتا ہے بنا اس کسی سے علم لیے اور بنا توجہ دیے، اس کے پاس اپنا ذاتی علم ہے، نہ اس کو کسی نے دیا نہ اس کو توجہ کی ضرورت ہوئی، ساری کائنات اس کے سامنے ہے، اور جو اس کے بعد جتنے ہیں نبی ہیں یا اور ہیں ان کو چیز پہ توجہ دینا ہوتی ہے، توجہ دیں گے تو وہ پوشیدہ چیز سمجھ میں نظر آئے گی، توجہ نہیں دیں گے تو نہیں نظر آئے گی، تو اللہ تعالیٰ کیا کرتا ہے ان کی توجہ اپنی جانب کر لیتا، تو اب آپ نے کھالی دو کھجوریں ہی کھائیں تو فرمانے لگے بس لے جو لے جو، کھجوریں لے گئے، تھوڑی دیر کے بعد توجہ جب دی تو اب سمجھ آئی، فرمانے لگے مجھے زہر دے دیا گیا، میرا جسم کل زرد ہوگا اس کے بعد سرخ ہوگا، اور جب زہر کے اثر سے سیاہ ہو جائے تو اسی روز میری شہادت ہو جائے، آپ کے چاہنے والوں میں بڑے لوگ تھے، آتے تھے کبھی کبھی، جیل میں اجازت مل جاتی تھی آپ آتے تھے، ملتے تھے لوگ آ کر آپ، اور ان چاہنے والوں میں ایک بہت بڑے علامہ فقیہ محدث جج حضرت بہلول دانا رحمت اللہ علیہ، یہ حضرت بہلول دانا آپ کا نام وہاب بن عمر تھا، ابا وہاب کہتے تھے آپ کو، آپ کوفہ میں پیدا ہوئے، علم حاصل کیا، آپ ان ججوں میں شامل تھے جن ججوں کو ہارون الرشید عباسی نے مقرر کیا تھا کہ تم حکم صادر کر دو کہ امام موسیٰ کاظم جو ہیں وہ باغیوں کے ساتھ ملے ہوئے، انہوں نے تو فیصلہ کر دیا، پیسے لے لیے، حضرت بہلول دینا رحمت اللہ علیہ آپ گئے امام کے ہاتھ چومے، امام سے پوچھا امام میں کیا کروں، میں آپ کے خلاف فیصلہ نہیں دے سکتا، آپ نے جیم بولا جیم، حضرت بہلول دانا سمجھے کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ تم مجنو بن جاؤ جنون، تو اس کے بعد آپ نے کیا کیا، بڑے امیر تھے یہ حضرت بہلول دانا، بہت امیر تھے، اللہ اکبر جل شانہ، سارا کپڑے چھوڑے، مکان چھوڑا، سامان چھوڑا، پھٹے ہوئے کپڑے پہنے اور لکڑی کا گھوڑا بنا کر بغداد کی گلیوں میں پھرنے لگے، لوگوں نے وہ تو پاگل ہو گیا، یہ تو دیوانہ ہو گیا، تو حضرت بہلول دانا نے
امام موسیٰ کاظم کے خلاف فیصلہ نہیں کیا. تو ان کے چاہنے والوں میں ایک یہ بھی تھے, آج تک ان کا نام جو ہے وہ زندہ. تو جب حضرت امام موسیٰ کاظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روح قفص انصری سے پرواز کر گئی, دروازہ قید خانے کا کھول دیا گیا اور آپ کا جسد انور بارکہ اطلاع دی گئی, جی آپ تو فوت ہو گئے, شہید ہو گئے. ساری کابینہ آئی, ہارون رشید عباسی نے گورنمنٹ کو خاص طور پر کابینہ کو بھیجا, جاؤ جاؤ دیکھو. دیکھنے کے بعد جب واپس آئے تو کہنا ہاں ہاں طبی موت مرے ہیں, طبی موت, طبی موت, طبی موت, طبی موت, طبی موت. تو جب ایک ہی بات 60 بندے جب کہہ دیں تو وہ جھوٹی بھی ہو تو لوگ یقین کرنے لگ جاتے ہیں. یہ 60 زیادہ اسی اصول پر پوری دنیا کے چینل چل رہے ہیں, 60 دفعہ اگر کوئی بات کہہ دی جائے تو باہر کسی نے بھی ایک ہمدردی کا لفظ نہیں بولا, ہر ایک نے یہی کہا. یہ واقعہ 25 رجب 183 ہجری کا ہے, آپ کی عمر مبارک اس وقت 54 سال 6 ماہ تھی. امام موسیٰ کاظم کتنی عمر کے تھے؟ 54 سال 6 ماہ کے تھے. شہادت کی دو قسمیں ہوتی ہیں, سب سن لیجیے, شہادت حکمی اور شہادت حقیقی. دو قسمیں ہیں شہادت کی. شہادت حقیقی کیا ہوتی ہے؟ آپ میدان کے اندر اللہ کے دین کو پھیلانے کے لیے لڑ رہے ہیں کہ آپ کی جان نکل گئی, گولی مار دی کسی نے یا گردن اڑا دی, وہ یہ شہادت حقیقی ہے. اس میں کیا ہوگا؟ آپ کی نماز جنازہ تو ہوگی لیکن آپ کو غسل نہیں دیا جائے گا اور آپ کے جو اصلی کپڑے ہیں وہ نہیں اتارے جائیں گے, خون سمیت آپ کو اللہ کی بارگاہ میں پیش کر دیا جائے گا. اور شہادت حکمی کیا ہوتی ہے؟ حکمی یہ ہوتی ہے, کسی کو زہر دے دیا وہ مر گیا, مسلمان تھا, دیوار گرنے سے مر گیا, پیٹ کی بیماری سے مر گیا, ڈوب کے مر گیا, جل کے مر گیا, یہ شہادت حکمی ہوتی ہے. اس میں غسل بھی دیا جاتا ہے, اس میں نماز جنازہ پڑھی جاتی ہے, کفن بھی دیا جاتا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ اس کو ثواب دیتا ہے, گناہ معاف فرما دیتا ہے, کیونکہ اس نے ایک بہت بڑی مشکل کو برداشت کیا. یہاں کچھ بات سمجھی؟ تو یہ شہادت حکمی ہے, آپ کو زہر دیا گیا اور آپ شہید ہوئے, اللہ اکبر جل شانہ, ایک ہنگامہ برپا ہو گیا. آپ کا جسد انور اٹھا کر چار پائی پہ پھٹے کے اوپر رکھ کر پل کے اوپر رکھ دیا. وہ پل کون سا تھا؟ جہاں سے لوگوں کی آمد و رفت ہوتی ہے, پل پہ رکھ دیا تاکہ لوگوں کے اندر ہیبت بیٹھے اور پتہ چلے کہ جو ہارون اور رشید عباسی کے خلاف جنہوں نے بغاوت کی تھی ان کا ایک ساتھی کا انتقال ہو گیا, یہ ہے وہ موسیٰ کاظم. کچھ سمجھ میں آئی آپ کو؟ اموی اور مروانی تو یہ کرتے تھے کہ سر قلم کر کر پھراتے تھے, انہوں نے کیا کہ یہ رکھ دیا پل کے اوپر, اور پولیس کے بندے کچھ لوگ آتے اور آ کر زیارت کرنے کے لیے چادر اٹھاتے, امام کی زیارت کے لیے چادر جب اٹھاتے تو پولیس والے جو ہیں وہ مارتے, چلو ہٹ جاؤ. اب وہ چادر ہٹاتے, پولیس والے مارتے, اسی طرح چادر جو ہے وہ بار بار ہٹی رکھی, چادر پھٹ گئی. لوگ جنازہ پڑھنے کے لیے آئے, جنازہ پڑھنے نہ دیا جائے. تو شاہی فیملی کا ایک فرد سلیمان, اس کو جب معلوم ہوا تو اس نے اپنے ذاتی آدمی بھیجے, اس نے کہا جاؤ جا کر جنازہ جو ہے وہ پڑھواؤ, اگر پولیس کچھ کرے تو خود جو ہے اور رکاوٹ ہر رکاوٹ توڑ دو. اور جب شاہی فیملی کا آدمی سامنے آ جائے تو پھر کون کچھ کرے گا؟ جنازہ آپ کا ادا کیا گیا, جنازہ اٹھا کر آپ کو وہاں دفن کیا گیا جہاں قریشیوں کو دفن کیا جاتا تھا, وہ ایک قبرستان تھا جہاں سے مکہ اور مدینہ اور یہاں کے قریشی خاندان ہیں ان کو دفن کیا جاتا, وہاں جا کر آپ کی قبر بنا دی. اور آپ کی قبر جو ہے وہ قبر انور, وہ لوگوں کی توجہ کا مرکز بن گیا. آہستہ آہستہ اس کے گرد ایک ٹون ہو گیا, اس ٹون کا نام بنا کاظمیہ, کاظمین. اب اس کو کاظمیہ بھی کہتے ہیں, کاظمین بھی کہتے ہیں, کاظمین دو کاظم. دو کاظم کون سے؟ حضرت امام موسیٰ کاظم اور حضرت امام جواد, جن کا نام محمد بن علی بن موسیٰ کاظم ہے. دونوں پر سلامتی رحمتیں. تو خلاصہ بیان کرتا جاؤں, تمام باتوں کو اگنور کر کے, اس کو تمام باتوں کو اگنور کرنے کے بعد یہ تو تسلیم کرنا پڑے گا کہ حضرت امام جعفر صادق اور امام موسیٰ کاظم اور امام اعظم نعمان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہم پر بنو عباس نے عرصہ حیات تنگ کیا رکھا تینوں کے اوپر. مگر ایک سوال خارجیوں کی طرف سے ہوتا ہے کہ یہ لوگ اتنے اللہ کے مقرب تھے تو مصائب میں کیوں رہے؟ حالانکہ حضرت امام موسیٰ کاظم میں جانتے ہو کتنی طاقت تھی, اللہ تعالیٰ نے بڑی طاقت عطا فرمائی. ایک مرتبہ مدینہ کی گلی سے گزرے, ایک بچے کو روتے, مسلم بچے کو روتے ہوئے دیکھا. آپ پوچھنے لگے یہ بچہ اتنا کیوں رو رہا ہے؟ کسی نے کہا حضور اس کے ابو چند ماہ پہلے فوت ہوئے, آج اس کی والدہ فوت ہوگی, اب اس کا کوئی رکھوالا نہیں ہے تو یہ رو رہا ہے. آپ نے فرمایا اچھا پردہ کرو. اندر گیا, کعبے کی طرف منہ کر کے آپ نے مسلح بچھایا, وہ جو گھر میں تھا مسلح بچھا کر آپ نے سجدہ کیا, دو سجدے کیے, سجدے سے جب سر اٹھایا, ادھر آپ نے مسلح سے سر اٹھایا, ادھر سے وہ عورت جو مر چکی تھی وہ چار پائی سے اٹھ کھڑی ہوئی. لوگوں نے پکار دیا, کہہ لگے وہ ابن مریم تھا, یہ ابن رسول اللہ, اللہ اکبر جل شانہ. وہ ابن مریم تھے, وہ عیسیٰ ابن مریم تھے, یہ ابن محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم. تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں یہ کہا ہے, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. یہ ہے صفت
تو اس لیے آئمہ پر جو مصائب آئے ہیں، جب ولیوں پر جو آتے ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کی قرآن مجید اللہ کی کتاب کے اندر بیان ہے کہ وہ کیوں آتے ہیں. اللہ نے سید زادے یعنی امام موسیٰ کاظم کو 20 صاحبزادے عطا فرمائے، اللہ اکبر جل شانہ، 18 صاحبزادیاں تھیں، سیدوں کی نسل کو آگے چلانا ہے. ہارون رشید کی قبر پر شاید اتنے گارڈ نہ ہوں جتنے آج حضرت امام موسیٰ کاظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر انور کے اوپر. آپ کبھی جا کے دیکھیے گا، ایک عجیب منظر ہوتا ہے، ایسا لگتا ہے جیسے کسی ملک کا بادشاہ ہے اور گارڈ آف آنر پیش کیا جا رہا ہے. بڑے خوبصورت انہوں نے ڈریس پہنا ہوتا ہے اور پھر وہ پڑھتے ہیں. اس کے بعد ہارون الرشید نے امام موسیٰ کاظم کی شہادت کے بعد ان کے بیٹے سے بڑی محبت اور راہ و رسم بڑھائے رکھا. شاید وہ یہ چاہتا ہو کہ جو غلطی ہو گئی ہے اس کا تدارک ہو جائے، لیکن تاریخ میں یہ لکھا گیا کہ بنو عباس نے حضرت امام جعفر صادق، امام اعظم نعمان بن ثابت اور حضرت امام موسیٰ کاظم اور اس کے علاوہ اور بہت سارے سادات جو ہیں، ان کا عرصہ حیات تنگ کیے رکھا. اللہم صلی علی محمد و آبائے محمد و علی آل محمد و صحابہ محمد و بارک وسلم.